نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. یاسین قسم ہے قرآن حکیم کی کہ تم یقیناً رسولوں میں سے ہو, سیدھے راستے پر ہو, اور یہ قرآن غالب اور رحیم ہستی کا نازل کردہ ہے تاکہ تم خبردار کرو ایک ایسی قوم کو جس کے باپ دادا خبردار نہ کیے گئے تھے اور اس وجہ سے وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. سورۃ یاسین قرآن پاک کی اہم ترین سورتوں میں سے ہے. بعض روایات میں اسے قرآن کا دل کہا گیا ہے. اس میں توحید اور عقیدہ آخرت کی تعلیم کو بہت اچھی طرح راسخ کیا گیا ہے. یاسین سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مراد لیے گئے ہیں. یا اے سین سید یعنی اے سردار یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, والقرآن الحکیم قرآن حکیم کی قسم, کس بات پہ قسم؟ کہ انک لمن المرسلین, یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دہانی کرائی جا رہی ہے کہ آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں. اس کی ضرورت کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اگرچہ آپ سچے رسول تھے اللہ کے, لیکن وہ لوگ جو آپ کو ماننا نہیں چاہتے تھے وہ بارہا آپ کا انکار کر رہے تھے اور آپ کی صداقت کو جھٹلا رہے تھے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ اگر کسی سچی بات کو بہت سے لوگ جھٹلانا شروع کر دیں تو سچائی کا بیان کرنے والا خود بھی شک میں پڑ جاتا ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دہانی کرائی گئی کہ آپ کی سچائی پر یہ قرآن گواہ ہے جو نہایت حکمت والا, نہایت معنی اور اسلوب کے اعتبار سے بہت خوبصورت کلام جس کا مثل کوئی اور ہے نہیں. یہ قرآن گواہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, کیونکہ اس سے پہلے آپ نے کبھی ایسی کوئی بات لوگوں کو بتائی نہیں. تو یکایک آپ کا یہ تعلیم دینا یہ فرق بتاتا ہے کہ آپ کی پہلے کی زندگی اور بعد کی زندگی فرق ہے. اور یہ قرآن گواہی دیتا ہے کہ آپ سچے رسول ہیں, علی صراط مستقیم, سیدھے رستے پر ہیں. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو شخص سیدھا رستہ پانا چاہتا ہو اس کے لیے ایک طرف قرآن حکیم اور دوسری طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سنت کا سامنے ہونا ضروری ہے. تنزیل العزیز الرحیم, یہ نازل کردہ ہے اس ہستی کا جو زبردست بھی ہے, حکمت والی بھی ہے, یعنی زور آور ہے, اپنا حکم جبرن قہرن بھی منوا سکتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ حکمت والی ہستی ہے. اس لیے زور سے نہیں, حکمت کے ساتھ تھوڑا تھوڑا لوگوں کو بتا کر ان سے منوایا جا رہا ہے. لتنذر قوما, تاکہ تم خبردار کرو ایک قوم کو, یعنی اس قوم کو جس کی طرف آپ بھیجے گئے. ما انذر آباؤہم, جن کے آبا و اجداد خبردار نہ کیے گئے, یعنی عرصہ دراز سے ان کے پاس براہ راست کوئی رسول نہیں آیا. فہم غافلون, تو وہ غفلت میں مبتلا ہے. بات یہ ہے کہ جب انسان کا تعلق کلام الہی سے, کتاب ہدایت سے کم ہو جاتا ہے تو انسان پر خود بخود غفلت آنے لگتی ہے. بالکل ایسے ہی جیسے دن کی روشنی چلی جاتی ہے اور اندھیرا ہی اندھیرا ہو جائے تو انسان کو پھر کوئی اور کام نظر نہیں آتا سوائے اس کے کہ وہ سو جائے. ہمارے ہاں تو شہروں میں بہت روشنیاں ہو گئی ہیں, اس لیے وہ نیند کا مزہ ختم ہو کے رہ گیا, راتوں کی نیند اجنبی ہوتی جا رہی ہے. لیکن یہ مثال اس لیے دی گئی کہ انسان اس بات کو سمجھ لے کہ جب قرآن کا نور زندگی میں نہیں رہتا تو انسان خود بخود غفلت کا شکار ہونے لگتا ہے. فرمایا کہ اس قرآن کے نور کے ذریعے لوگوں کو غفلت سے جگاؤ. لیکن ان میں سے اکثر لوگ فیصلہ عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں, اسی لیے وہ ایمان نہیں لاتے.
ہم نے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں جن سے وہ ٹھوڑیوں تک جکڑے گئے ہیں، اس لیے وہ سر اٹھائے کھڑے ہیں، یعنی ان کی تکبر کے سزا کے طور پر۔ ہم نے ایک دیوار ان کے آگے کھڑی کر دی ہے اور ایک دیوار ان کے پیچھے، ہم نے انہیں ڈھانک دیا ہے۔ آگے کی دیوار سے مراد کیا ہے کہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتے نہیں کہ ان کے ساتھ ہونے کیا والا ہے، اور پیچھے دیوار یعنی اپنے ماضی سے کوئی سبق نہیں لیتے کہ گزشتہ قوموں میں سے جنہوں نے مانا نہیں ان کے ساتھ کیا گزری۔ فَأَغْشَيْنَاهُمْ، اوپر سے بھی ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے، فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، تو وہ دیکھتے نہیں ہیں، یعنی اب ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی، لگن، صداقت کوئی بھی چیز فائدہ نہیں دے رہی۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جب ایک انسان اپنی آنکھیں بند کر لے اور خود راستہ نہ دیکھنا چاہے تو بظاہر کتنی بھی باہر روشنی ہو انسان کو راستہ نہیں ملا کرتا۔ تو اس لیے یہاں پر اتنے سخت الفاظ دراصل اس لیے استعمال کیے گئے کہ لوگوں کو چونکایا جائے، ہلایا جائے، ہوش میں لایا جائے کہ دیکھو کدھر کو جا رہے ہو۔ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ، ان کے لیے یکساں ہے، تم انہیں خبردار کرو یا نہ کرو، یہ نہ مانیں گے، یعنی جنہوں نے نہ ماننے کی قسم کھا لی ہو پھر وہ کسی بھی دلیل کو سنتے نہیں۔ تم تو اسی شخص کو خبردار کر سکتے ہو جو نصیحت کی پیروی کرے اور بن دیکھے خدائے رحمان سے ڈرے، یعنی ہدایت کے لیے اللہ کا خوف ضروری ہے، اسے مغفرت اور اجر کریم کی بشارت دے دو۔ ہم یقیناً ایک روز مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں، جو کچھ افعال انہوں نے کیے ہیں وہ سب ہم لکھتے جا رہے ہیں، اور جو کچھ آثار انہوں نے اپنے پیچھے چھوڑے ہیں وہ بھی ہم لکھ رہے ہیں، ہر چیز کو ہم نے ایک کھلی کتاب میں درج کر رکھا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آج کے دور میں سائنٹیفکلی بھی یہ پروو ہو چکا ہے کہ انسان جو آواز منہ سے نکالتا ہے وہ نقوش کی صورت میں فضا کے اندر محفوظ ہو جاتی ہے، یعنی اس کے آثار فضا میں لکھے جاتے ہیں، اور اسی طرح جو عمل کرتا ہے اس کا عکس بھی حرارتی لہروں کی شکل میں مستقل طور پر دنیا میں موجود ہے، اور ویڈیو ریکارڈنگ اس کی ایک اہم مثال ہے۔ فرمایا جو کچھ تم کرتے ہو اس سب کچھ ہم لکھ رہے ہیں۔ اعمال نامہ انسان کا دو طرح کا ہے، نمبر ایک جو انسان خود کر رہا ہے، ما قدمو، جو زندگی میں انسان آگے بھیجتا ہے، مثلا اس وقت جو میں بول رہی ہوں، جو کہہ رہی ہوں، یہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے اور یہ اپنی زندگی میں آگے بھیج رہی ہوں اپنے مستقبل کے لیے۔ اور دوسرا کیا ہوگا، دوسرا حصہ نامہ اعمال کا کیا ہے، جو آثار ہیں، یعنی میرے بولنے کے جو اثرات سامعین پر مرتب ہو رہے ہیں، جو لوگوں کی زندگیوں پر مرتب ہو رہے ہیں، اس کا حساب بھی مجھے دینا ہوگا، اس کا جواب بھی دینا ہوگا۔ اس لیے جو بات بھی کی جائے سوچ سمجھ کر کی جائے، اور سیدھے رستے کی تلاش میں ہمیشہ انسان لگن سے جتا رہے، کیونکہ انسان نہ صرف یہ کہ اپنے ذاتی اعمال کا ذمہ دار ہے بلکہ اس کے ایکشن سے جو ری ایکشنز ہو رہے ہیں اس کا بھی ذمہ دار ہے۔ اس میں آپ دیکھیں کہ آثار نشان کو کہتے ہیں، جیسے قدم کے نشان ہوتے ہیں، انسان جب چلا جاتا ہے کسی راستے پہ چل رہا ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کے پاؤں کے نشان بچتے ہیں۔ یہ نشان دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو اس کی اولاد کی شکل میں، یعنی اولاد کو بھی ماں باپ کی نشانی کہا جاتا ہے، انسان کی نیکی اور بدی کی شکل میں، انسان کے سکھائے ہوئے علم کی شکل میں، انسان کے کیے ہوئے صدقہ جاریہ کی قسم میں جو مال میں خرچ کرتا ہے، یہ سب بھی انسان کے نشان ہیں، آثار ہیں۔ اور جیسا کہ ایک حدیث سنائی تھی میں نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک قبیلے کو جن کا نام تھا بنو سلمہ، کہ جو مسجد کے قریب آنا چاہتے تھے تو آپ نے ان کو کہا کہ نہیں، تم اپنے گھروں میں رہو، دیارکم تکتب آثارکم، اپنے گھروں میں ہی رہو، تمہارے نشانات قدم گنے جا رہے ہیں، وہ لکھے جا رہے ہیں۔ تو گویا انسان اپنے اعمال میں سے جو اپنے پیچھے چھوڑ جاتا ہے وہ بھی انسان کے لیے انسان کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ مثلا آپ ایک کام اچھا سا کر رہے ہیں، کوئی شخص آپ کو دیکھ کر وہ اچھائی اختیار کر لیتا ہے، تو گویا آپ اس کے لیے ایک نشان چھوڑ گئے، اپنا ایک اثر چھوڑ گئے اس کے دل پر کسی بھی اچھائی یا برائی کا، یہ بھی انسان کے نامہ اعمال میں شمار ہوگی۔ لہذا انسان کو اپنے عمل کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھ لینا چاہیے کہ جو کچھ وہ کر رہا ہے اس کا
نتیجہ کہاں کہاں تک پہنچنے والا ہے، یعنی اس کی ذاتی زندگی کے جو عمل ہیں وہ بھی. مثلا ایک کام آپ تنہائی میں کر رہے ہیں تو یہ کام آپ کا اپنا ذاتی ہے، مثلا خاموشی سے کوئی ذکر کر رہے ہیں، کوئی عبادت کر رہے ہیں، نوافل پڑھ رہے ہیں، کسی نے آپ کو نہیں دیکھا، یہ کس میں آتا ہے؟ پہلی کیٹیگری میں. وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا، ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ وہ کر کے آگے بھیج رہے ہیں. اور دوسری کیٹیگری کیا ہے؟ وَآثَارَهُمْ، ان کے اثرات جو اعمال کے مرتب ہو رہے ہیں، انسان کی گفتگو ہو یا طرز عمل ہو، انسان کا اخلاق ہو یا کردار ہو، کوئی بھی کام جو انسان انسانوں کے ساتھ معاملہ کرتا ہے اس کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ بھی انسان کے لیے لکھا جا رہا ہے. اس لیے انسان کو بہت کیئرفلی اور کانشیسلی زندگی بسر کرنا چاہیے. اسی لیے ضروری ہے کہ ہر مسلمان پہ فرض عائد کیا گیا کہ وہ دوسرے مسلمان کی خیرخواہی کرے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کے ساتھ انسان معاملہ کرے، تبھی انسان کامیاب ہو سکتا ہے. کہ اگر ایک شخص پھسلنے لگا ہے تو اس کو پھسلتا دیکھ کر ہنسے نہیں، بلکہ مسلمان کا فرض کیا بنتا ہے؟ کہ اس کو تھام لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا پھسلنا دوسروں کو پھسلانے کا سبب بن جائے. اسی لیے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی یقیناً انسان نقصان میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، جنہوں نے اچھے کام کیے، ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی، ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی. تو دوسرے کو گرتے ہوئے تھام لینا تاکہ اسے گرتا دیکھ کے اور بھی نہ گر پڑے. آپ نے سنا ہوگا بھیڑ چال، اس کا مفہوم جو میری سمجھ میں آتا وہ یہ کہ کہا جاتا ہے کہ بھیڑ عموماً اپنا دماغ استعمال نہیں کرتی، جو آگے آگے بھیڑ جا رہی ہوتی ہے یا جس طرف وہ جا رہی ہوتی ہے یا جس طرح چرواہا لے جا رہا ہوتا ہے پیچھے والی، سب اس کے پیچھے چل پڑتی ہیں. کچھ عرصہ پہلے سی این این میں ایک پروگرام دکھایا گیا تھا کہ بھیڑوں کو گرتے ہوئے، کہ ایک بھیڑ گری تو پیچھے سے بھیڑوں نے بغیر دیکھے کہ کہاں گرنا ہے سب نے پیچھے چھلانگ لگا دی. تو یہ بھیڑ چال جو ہوتی ہے بغیر سوچے سمجھے کوئی کام کرنا، تو عموماً انسان اگر بھیڑ چال اختیار کر لے، بغیر سوچے سمجھے اندھا دھن کسی کے پیچھے چل پڑے، تو بسا اوقات انسان ہلاکت کا شکار ہو جاتا ہے. تو اس لیے اگر آگے والا یعنی جو لوگوں کو لیڈ کر رہا ہے اگر وہ گرنے لگے تو اس کو پکڑ لیا جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ سب اس کے پیچھے جا گریں. کل بھی آپ کو بتایا گیا تھا کہ زلۃ العالم زلۃ العالم، کہ ایک عالم کا پھسلنا ساری مخلوق کا پھسلنا ہوتا ہے. تو اس لیے ہر انسان اس بات کا ضرورت مند ہے کہ اس کو وتواصوا بالحق اور وتواصوا بالصبر کیا جاتا رہے. اور یہ صرف چند ایک لوگ نہیں، ہر شخص. کیونکہ ہوتا کیا ہے، جب ایک برائی ایک شخص کرتا ہے تو دوسرے لوگ اس کو بغیر سوچے سمجھے اپنا لیتے کہ میں کیوں نہ کروں وہ جو کر رہا ہے. عموماً ہم کوئی کام کرنے لگتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، ساری دنیا کر رہی ہے. اب ساری دنیا اگر غلط کام کر رہی ہو تو ہم نے ساری دنیا کو دیکھ کے اگر ہم نے بھی غلطی شروع کر دی تو قیامت کے دن ہم بھی اس کے آثار میں شریک ہو جائیں گے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ پہلا قتل جس انسان نے کیا تھا، آج تک جو قتل ہوتا ہے وہ اس کے اثرات میں شمار ہوتا ہے. تو اس لیے ہر انسان اپنے نامہ اعمال کے بارے میں بہت کیئر فل رہے، اور نہ صرف یہ کہ برائیوں کے بارے میں بلکہ نیکیوں کے بارے میں ایسے ایسے کام کرنے کا حریص اور خواہش مند ہو، طلبگار ہو، کہ جس میں ایک نیکی کرنے کے بعد وہ ایسا کام بھی کرے کہ جس سے جو دوسروں کے لیے روشنی کا سبب بنے، یعنی کہ نیکی کے کام میں دوسروں کے لیے رہنمائی کا سبب ہو، جس کے لیے کہتے ہیں ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، کہ ہمیں متقین کا امام بنا، رہنما بنا، تاکہ دوسرے لوگ تقوی کے کاموں میں ہمارے پیچھے چلیں کہ ان کی نیکیاں بھی ہم وہ بھی شیئر کر سکیں. فرمایا انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم ونكتب ما قدموا وآثارهم، ہم لکھ رہے ہیں جو وہ آگے بھیج رہے ہیں اور جو اپنے پیچھے نشان چھوڑ رہے ہیں. وكل شيء احصيناه، ہر چیز کو ہم نے شمار کر رکھا ہے، گن رکھا ہے، لکھ رکھا ہے. فی امام مبین، ایک کھلے دفتر میں، ایک بڑے رجسٹر میں سب کچھ ریکارڈڈ ہے، اور قیامت کے دن انسان کو وہ جا کے دیکھنا ہوگا. انہیں مثال کے طور پر اس بستی والوں کا قصہ سناؤ. قرآن میں جو قصے سنائے گئے وہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے، یہ صرف سٹوری ٹیلنگ نہیں کہ دل بہلانے کے لیے، بلکہ یہ عبرت کے لیے اور سمجھ کے لیے ہے.
جبکہ اس میں رسول آئے تھے، ہم نے ان کی طرف دو رسول بھیجے اور انہوں نے دونوں کو چھٹلا دیا، پھر ہم نے تیسرا امداد کے لیے بھیجا اور ان سب نے کہا ہم تمہاری طرف رسول کی حیثیت سے بھیجے گئے ہیں، بستی والوں نے کہا تم کچھ نہیں ہو مگر ہم جیسے چند انسان، اور خدا رحمان نے ہرگز کوئی چیز نازل نہیں کی، تم محض جھوٹ بولتے ہو۔ رسولوں نے کہا ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم ضرور تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں اور ہم پر صاف صاف پیغام پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ بستی والے کہنے لگے ہم تو تمہیں اپنے لیے فال بد سمجھتے ہیں، اگر تم باز نہ آئے تو ہم تم کو سنگسار کر دیں گے اور ہم سے تم بڑی دردناک سزا پاؤ گے۔ رسولوں نے جواب دیا تمہاری فال بد تو تمہارے اپنے ساتھ لگی ہوئی ہے، کیا یہ باتیں تم اس لیے کرتے ہو کہ تمہیں نصیحت کی گئی؟ اصل بات یہ ہے کہ تم حد سے گزرے ہوئے لوگ ہو۔ اتنے میں شہر کے دور دراز گوشے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور بولا اے میری قوم کے لوگوں، رسولوں کی پیروی اختیار کر لو، پیروی کرو ان لوگوں کی جو تم سے کوئی اجر نہیں چاہتے اور ٹھیک راستے پر ہیں۔ یعنی کسی بھی شخص کی پیروی کرنے سے پہلے دو چیزوں کا جاننا ضروری ہوتا ہے کہ نمبر ایک یہ کہ وہ یہ کام جو کر رہا ہے وہ صراط مستقیم کی طرف لے جا رہا ہے یا کسی اور طرف لے جا رہا ہے، اور دوسری بات یہ کہ وہ کسی دنیاوی غرض اور مقصد کے لیے وہ کام نہ کر رہا ہو۔ رسولوں کی تصدیق کے لیے اس شخص نے کیا کہا، اے میری قوم کے لوگوں رسولوں کی بات مان لو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ تم سے کوئی اجر نہیں مانگ رہے، یعنی تم سے کوئی دنیاوی مفاد نہیں چاہتے، اور دوسری بات یہ کہ ٹھیک راستے پر ہیں۔ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، آخر کیوں نہ میں اس ہستی کی بندگی کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے، یعنی اللہ کی عبادت آخر کیوں نہ کروں کہ سب کچھ تو اسی نے مجھ کو دیا ہے اور جس کی طرف تم سب کو پلٹ جانا ہے، کیا میں اسے چھوڑ کر دوسرے معبود بنا لوں؟ حالانکہ اگر خدا رحمان مجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو نہ ان کی شفاعت میرے کسی کام آ سکتی ہے نہ وہ مجھے چھڑا ہی سکتے ہیں، اگر میں ایسا کروں تو میں صریح گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا، میں تو تمہارے رب پر ایمان لے آیا، تم بھی میری بات مان لو۔ آخرکار ان لوگوں نے اسے قتل کر دیا۔ کہ ایسا ہوتا ہے بسا اوقات لوگ اپنے ہی خیر خواہوں کا قتل کر دیتے ہیں، اور ہماری قوم بھی اس میں کچھ پیچھے نہیں، بے شمار مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ اور اس شخص سے کہہ دیا گیا کہ داخل ہو جاؤ جنت میں، یعنی جسے قتل کیا جاتا ہے اس کا تو کچھ نہیں بگڑتا، کیونکہ ایک شخص اگر خیر خواہی کے ساتھ مخلوق کے بھلے کے لیے ان کو صراط مستقیم دکھا رہا ہے، کسی عام انسان کا مار ڈالنا بھی ساری انسانیت کا مار ڈالنا ہے، تو ایسے انسان کا مار ڈالنا تو بہت ہی بڑا جرم ہے۔ لیکن اس شخص کا کچھ بھی نقصان نہ ہوا، اسے تو کہہ دیا گیا داخل ہو جاؤ جنت میں۔ قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون، اس نے کہا کاش میری قوم کو معلوم ہوتا، مجھے انہوں نے مار ڈالا، کاش مارنے والوں کو پتا چل سکتا کہ میرے رب نے کس چیز کی بدولت میری مغفرت فرما دی اور مجھے باعزت لوگوں میں داخل کر دیا، یعنی ان کی مخالفت اور ان کا قتل مجھے کچھ بھی نقصان نہ دے سکا، کاش لوگوں کو پتا چل سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ نصح قومہ حیا ومیتا، کہ اس شخص نے اپنی قوم کی خیرخواہی کی زندہ ہوتے ہوئے اور مر کر بھی، کاش میری قوم کو اب بھی پتا چل جائے، ہوش میں آ جائے کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، اور انہوں نے مجھے مار کر دراصل حق کا کچھ بھی نقصان نہیں کیا اور میرا کچھ بھی نہیں بگڑا۔ آپ دیکھیں کہ جب تک کسی شخص کے دل میں لوگوں کے لیے اس درجہ بھلائی نہ آئے، خیرخواہی نہ آئے، اس وقت تک اس کی اصلاح ممکن نہیں ہوا کرتی۔ ہر دین کی دعوت دینے والے کے دل میں لوگوں کے لیے ایسے ہی جذبات ہونے چاہیے، زندہ ہو تو بھی مرے تو بھی لوگوں کی خیرخواہی ہی کرے۔ اس کے بعد اس کی قوم پر ہم نے آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا، ہمیں لشکر بھیجنے کی کوئی حاجت نہ تھی، بس ایک دھماکہ ہوا اور یکایک وہ سب بجھ کر رہ گئے، یعنی اس شخص کا انتقام اللہ نے خود لے لیا۔ زمینی قوت ہی ان کے خلاف انتقام لینے پر کافی ہو گئی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ایسے شخص کا انتقام آخر کیوں نہ لیا جاتا،
کہ اس قوم کی وہ بھلائی چاہ رہا ہے جس نے اسے قتل کیا تھا. اصل بھلائی تو اور خیرخواہی تو یہی ہے نا کہ اگر کوئی آپ کو مار بھی ڈالے, باتیں کرنا تو درکنار, مار بھی ڈالے تو آپ کے دل میں اس شخص کی بھلائی باقی رہنی چاہیے. پیغمبروں کے اندر ایسی ہی خیرخواہی تھی لوگوں کے لیے. اور اگر آپ میں سے کوئی شخص دین کی خدمت کرنا چاہتا ہے تو اسے اپنے دل میں لوگوں کی ایسی ہی محبت پیدا کرنی ہوگی کہ کوئی شخص اس کو ستائے یا پریشان کرے یا دکھ دے تو وہ پھر بھی اسے بدلے میں دعائیں ہی دے. جب کوئی شخص سنسیریٹی کے اس درجے پہ پہنچتا ہے تو جب ہی وہ حقیقی معنوں میں دین کے فائدے کا کام کر سکتا ہے. افسوس بندوں کے حال پر, جو رسول بھی ان کے پاس آیا اس کا وہ مذاق ہی اڑاتے رہے. کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں اور اس کے بعد وہ پھر کبھی ان کی طرف پلٹ کر نہ آئے. ان سب کو ایک روز ہمارے سامنے حاضر کیا جانا ہے. وآیت لہم الارض المیتا, ان لوگوں کے لیے بے جان زمین ایک نشانی ہے, ہم نے اس کو زندگی بخشی اور اس سے غلہ نکالا جسے یہ کھاتے ہیں, ہم نے اس میں کھجوروں اور انگوروں کے باغ پیدا کیے اور اس کے اندر سے چشمے پھوڑ نکالے تاکہ یہ اس کے پھل کھائیں, یہ سب کچھ ان کے اپنے ہاتھوں کا پیدا کیا ہوا نہیں ہے, پھر کیا یہ شکر ادا نہیں کرتے؟ پاک ہے وہ ذات جس نے ہر قسم کے جوڑے پیدا کیے, خواہ وہ زمین کی نباتات میں سے ہوں یا خود ان کی اپنی جنس میں سے یا ان اشیاء میں سے جن کو یہ جانتے تک نہیں ہیں. وہ آیت اللہم اللیل, اور ان کے لیے نشانی ہے رات, ہم اس کے اوپر سے دن ہٹا دیتے ہیں تو ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے, اور سورج وہ اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے, چلا جا رہا ہے, سورج اپنے ٹھکانے کی طرف جا رہا ہے. سورج کا ٹھکانہ کہاں ہے اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ سورج گردش کر رہا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ شروع میں یہ سوچا جاتا تھا کہ زمین اپنی جگہ پر ساکت ہے اور سورج اس کے گرد چکر لگا رہا ہے, یہ جو دن رات, کیونکہ ہمیں بظاہر کیا لگتا ہے کہ ہم اپنی جگہ رکے ہوئے ہیں اور سورج صبح میں وہاں تھا, پھر وہاں ہو گیا, پھر وہاں چلا گیا, تو سورج چل رہا ہے, ہر کوئی یہی سمجھتا تھا. پھر کہتے ہیں کہ ٹل گلیلیو ان ارتھ دا ٹروتھ, کہ گلیلیو نے پھر یہ آ کے ٹروتھ نکالا یا ڈسکور کیا کہ نہیں, سورج کے گرد ہر چیز گھوم رہی ہے اور یہ اس کی تصویر سے دو چیزیں یہاں اس فیکٹ کو ثابت کیا گیا. تو بات یہ ہے کہ گلیلیو سے پہلے بھی یہ فلسفہ کسی اور نے بتایا تھا, لیکن ہم اس کو قرآن میں غور و فکر کر کے ڈسکور نہ کر سکے. اور وہ یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے, کلن فی فلک یسبحون, زمین ہو یا سورج ہو یا اور سیارے ستارے, یہ سب گھوم رہے اور اپنے اپنے فلک میں تیر رہے ہیں, اپنے اپنے آربٹ میں گھوم رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جب گلیلیو کوئی بات کہتا ہے تو ہم سب کے دل بیٹھ جاتے ہیں, ہم سب مان جاتے ہیں, لیکن قرآن اگر 1400 سال سے پکار پکار کے ایک بات کہہ رہا ہے تو ہم اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. آپ سب جانتے ہیں کہ اب تک جو معلومات میسر ہوئی ہیں ان کے مطابق ہماری گیلیکسی میں ستاروں کی بہت کثیر تعداد ہے, اور یہ ستارے خلا میں اس طرح بکھرے ہوئے ہیں کہ ان سے ایک تشتری ڈسک سی بن گئی ہے, یعنی اس طرح گول سی آپ کو ملکی وے کی وہ تصویر نظر آئے گی اپنی جو گیلیکسی ہے اس کی. ہماری یہ پوری گیلیکسی جو ہے یہ اپنے سینٹر کے گرد گھوم رہی ہے, اسی گیلیکسی کے ایک کونے میں ہمارا سورج ہے, سورج جو ہے یہ بھی اس گیلیکسی کے سینٹر کے گرد گھوم رہا ہے, اور اس سورج کے ارد گرد یہ 10 پلینٹس جو ہیں یہ بھی سورج کے گرد گھوم رہے ہیں, اور پھر سورج ان کو ساتھ لے کے اس گیلیکسی کے سینٹر پہ گھوم رہا ہے, یعنی اپنے اصل مرکز میں گھوم رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے ہمارے سورج اور جو سولر سسٹم ہے اس کا اپنی گیلیکسی کا جو درمیان کا حصہ ہے اس سے فاصلہ کتنا ہے, کہ کتنی دور رہ کے بھی اپنے ہی مرکز کے ارد گرد گھوم رہا ہے. اس کا اندازہ 10 کلو پارسک لگایا گیا, جس کو اگر ہنسوں میں ظاہر کیا جائے تو 2 کا ہنسا لکھ کر 17 صفر لگانے ہوں گے, 17 صفر, اتنا دور ہے. اور یہ ایک گیلیکسی کا حال ہے, اس جیسی ہزاروں گیلیکسیز اور ہیں. اس سے یہ بھی اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ کائنات میں کیا کچھ ہو رہا ہے جس سے ہم بے خبر ہیں. صرف اپنی ہی گیلیکسی کو اگر آپ دیکھیں تو انسان حیران ہوتا ہے,
اور سورج کو اپنے محور پہ ایک چکر مکمل کرنے میں اندازن 2.5 ملین یعنی 25 کروڑ سال لگتے ہیں، حالانکہ سورج اپنے سولر سسٹم سمیت 150 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے فاصلہ طے کر رہا ہے. یعنی سورج اپنے سولر سسٹم کو لے کے اپنے جو سینٹر کے گرد گھوم رہا ہے، اس گھومنے میں اس کو 25 کروڑ سال چاہیے، یعنی اتنا بڑا ہے وہ سارا سرکل. اور پھر اس کی رفتار کیا، 1 سیکنڈ میں 150 مائلز یعنی رفتار سے جا رہا ہے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہم ایک زمین کے اوپر کیا حیثیت رکھتے ہیں. ہماری زمین ہی ایک ذرے سے کم ہے، مائکروسکوپک ذرے سے کم، اور اس پر ہم انسان تو پھر کیا چیز ہے. مجھے اکثر خیال آتا ہے یوں جب میں یہ چیزیں پڑھتی ہوں کہ ایسے ہی ہے ہماری ہستی جیسے بچپن میں پڑھا کرتے تھے سائنس کی کتابوں میں، کہ ایک نقطے کی جگہ یا ایک پینسل کی نوک پر لاکھوں جراثیم چمٹ جاتے ہیں. تو مجھے ہمیشہ جب یہ چیز پڑھتی ہوں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے زمین کے ذرے پہ ہم سب انسان جراثیموں کی طرح بس چمٹے ہوئے ہیں، ہماری حیثیت اس سے زیادہ کچھ نہیں. پھر کہاں کا تکبر، کہاں کا غرور، کہاں کی اکڑ، اور کہاں اللہ کے سامنے نافرمانی. ہم کہاں جا سکتے ہیں، کہاں بچ سکتے ہیں، کہاں چھوٹ سکتے ہیں. ہم سب کو دنیا میں ہی اپنا اپنا حساب کر لینا چاہیے کہ ہم کدھر کو جا رہے ہیں. تو فرمایا والشمس تجری لمستقر لها، سورج اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے یعنی اپنے مدار پہ گھوم رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ زبردست علیم ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے. اور چاند، اس کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، یہاں تک کہ ان سے گزرتا ہوا وہ پھر کھجور کی سوکھی شاخ کی طرح رہ جاتا ہے. کل ارجون القدیم، ارجون، کبھی آپ پام ٹری یا کھجور کا درخت دیکھیں تو سوکھی جب شاخ اس کی ہو جاتی تو کبھی گھر جا کے غور کیجئے کہ اس کا جو اندر کا حصہ ہے جس طرح وہ کرو میں جاتا ہے. فرمایا کہ چاند اپنی منزلیں طے کرتے کرتے بالآخر اس کھجور کی سوکھی شاخ کی طرح مڑ جاتا ہے، یعنی بالکل ایسی ہی شیپ پر پھر نظر آنے لگتا ہے. یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر، سورج کے بس میں نہیں کہ اس کو جا پکڑے، یعنی چاند چھوٹا ہے اس سے لیکن وہ اسے سورج پکڑ نہیں سکتا. وللیل سابق النهار، اور نہ ہی رات دن کے آگے گزر سکتی ہے، رات دن سے پہلے نہیں آ سکتی، اور سورج چاند کو پکڑ نہیں سکتا. وکل فی فلک یسبحون، سب ایک ایک فلک میں تیر رہے ہیں، یعنی کسی چیز پہ رکھے ہوئے گھوم نہیں رہے بلکہ تیر رہے ہیں فضا میں، جیسے کوئی چیز پانی میں فلوٹ کرتی ہو. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ سارے ہی تیر رہے ہیں، زمین ساکن نہیں ہے. 1400 سال پہلے بتا دیا گیا کلن، سب فی فلک یسبحون. ان کے لیے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کر دیا، اور پھر ان کے لیے ویسی ہی کشتیاں اور پیدا کی جن پر یہ سوار ہوتے ہیں. ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، کوئی ان کی فریاد سننے والا نہ ہو، اور کسی طرح یہ بچائے نہ جا سکے. کھلے سمندر میں کہیں کوئی کشتی ڈوب جائے تو انسان کچھ کر نہیں سکتا، بس ہماری رحمت ہی ہے جو انہیں پار لگاتی ہے اور ایک وقت خاص تک زندگی سے متمتع ہونے کا موقع دیتی ہے. ان لوگوں سے جب کہا جاتا ہے کہ بچو اس انجام سے جو تمہارے آگے آ رہا ہے اور تمہارے پیچھے گزر چکا ہے، شاید کہ تم پہ رحم کیا جائے، تو یہ سنی انسنی کر جاتے ہیں. ان کے سامنے ان کے رب کی آیات میں سے جو آیت بھی آتی ہے یہ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو رزق تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تو یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ایمان لانے والوں کو جواب دیتے ہیں، کیا ہم ان کو کھلائیں جنہیں اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا، تم تو بالکل ہی بہک گئے ہو. یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے، اللہ کے ضرورت مند بندوں کو دیتے ہوئے، یہ اس قسم کی حجت بازی کرتے ہیں تاکہ دینے سے بچ جائیں. اصل بات یہ کہ انسان اپنے ہر غلط کام کی کچھ نہ کچھ توجیہ کر کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیتا ہے. اسی لیے ہمیشہ دعا مانگنی چاہیے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہماری غلطیوں کو دکھا دے تاکہ ہم دنیا میں اصلاح کر لیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ قیامت کی دھمکی آخر کب پوری ہوگی؟
بتاؤ اگر تم سچے ہو، دراصل یہ جس چیز کی راہ تک رہے ہیں وہ بس ایک دھماکہ ہے جو یکایک انہیں اس حالت میں دھر لے گا جب یہ اپنے دنیا کے معاملات میں بس جھگڑ رہے ہوں گے۔ اس وقت یہ وصیت تک نہ کر سکیں گے، نہ اپنے گھروں کو پلٹ سکیں گے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور سور میں پھونک مار دی جائے گی۔ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، تو یہ لوگ یقائق اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑ رہے ہوں گے۔ یہاں یہ دو لفظ بہت دلچسپ ہیں سمجھنے کے لیے۔ اجداس جدس کی جمع ہے، جو پرانی قبر کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جس کے نشان بھی مٹ چکے ہوں۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ کوئی انسان خواہ کتنا ہی پرانا کیوں نہ مر گیا ہو، اس کی قبر بھی باقی نظر نہ آتی ہو یا کہیں پر بھی کیوں نہ ہو، وہ نکل آئیں گے زمین سے، اور نکل کر اپنے رب کی طرف کیسے جائیں گے؟ ینسلون، ینسلون کا لفظ نسل سے ہے۔ نسل کہتے ہیں اوپر سے نیچے آنا، ٹو ڈسینڈ، ڈسینڈنٹس بھی اسی سے ہے نا نسل ہماری۔ تو ینسلون، جب آپ دیکھیں کہ پہاڑ یا کسی اونچائی سے آپ نیچے کو آتے تو کتنی تیزی سے جاتے ہیں آپ، بے شک گاڑی کا انجن بھی بند کر لیں گاڑی خود ہی نیچے لڑک جائے گی، یعنی کوئی ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی اوپر سے نیچے آنے کے لیے۔ بالکل اسی طرح مرنے کے بعد انسان جب اپنی قبر سے نکالا جائے گا تو اللہ کی طرف جاتے وقت اسے کوئی ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی، خود بخود اسے جانا پڑے گا، یعنی بھاگنا شروع کر دے گا اور اسی طرف چلتا چلا جائے گا۔ یہاں انسان کو بتایا یہ گیا کہ کتنا بے بس ہے، وہ کہاں بھاگ سکتا ہے اللہ سے دور۔ قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، کہیں گے یہ ہماری خوابگاہ سے کس نے ہمیں اٹھا کھڑا کیا۔ اس کو خوابگاہ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ موت نیند کی بہن ہے۔ مرنے کے بعد انسان کے اوپر شاید ایسا ہی احساس ہوتا ہے جیسے وہ سو رہا ہو۔ یہ وہی چیز ہے جس کا خدا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں کی بات سچی تھی۔ ایک ہی زور کی آواز ہوگی اور سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ آج کسی پر ذرہ برابر ظلم نہ کیا جائے گا، اور تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسے تم عمل کرتے تھے۔ ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، آج جنتی لوگ مزے کرنے میں مشغول ہیں، وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں مسندوں پر تکیے لگائے ہوئے ہر قسم کی لذیذ چیزیں کھانے پینے کو ان کے لیے وہاں موجود ہیں، وہ جو کچھ طلب کریں گے ان کے لیے حاضر ہے۔ یہی تو جنت ہے اصل میں۔ ہم دنیا کو جنت بنانا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہم نے ٹچ سسٹمز، ریموٹ کنٹرولز، پتہ نہیں کیا کچھ ایجاد کیا کہ کسی طرح یہ دنیا جنت بن جائے، لیکن ان ساری مشینوں میں کہیں نہ کہیں کوئی خرابی واقع ہو جاتی ہے اور ہماری جنت کا مزہ کرکرا ہو جاتا ہے۔ لیکن قیامت کے دن جو جنت اللہ کے بندوں کو ملنے والی ہے، اس میں اس قسم کا کوئی بریکج نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہ ہوگی، اور ہر چیز انسان کی مرضی کے مطابق آٹومیٹک ہوگی۔ یہ لفظ ہمیں بڑا اچھا، آٹومیٹیکلی خود سے خود ہو، بس ہم کو ہلنا نہ پڑے، خود کام ہو جائے۔ فرمایا جنت کی یہی خوبی ہے، وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ، جو طلب کریں گے آتا جائے گا، ملتا چلا جائے گا۔ سلام، ان سب چیزوں کے اوپر سلام، امن، سکون، پیس، بے خوفی۔ دنیا میں آپ کچھ بھی کر لیں، کتنے مضبوط گھر بنا لیں، کتنے گارڈز کھڑے کر لیں، کتنے زنجیریں لگا لیں اور کتنے ہی لوہے کی گرلز لگا لیں، پھر بھی امن اور چین سے رہنا نصیب نہیں۔ جنت کی سب سے بڑی خوبی کیا ہے؟ سلام، سلام کا مطلب پیس، یعنی ایک تو اللہ تعالی کی طرف سے سلام آئے گا، فرشتے سلام کریں گے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پیسفلی لوگ رہیں گے۔ دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ آپ بسا اوقات کسی کے ساتھ کتنی بھی بھلائی اور خیر خواہی کریں، مدتوں عرصوں کرتے چلے جائیں، چھوٹی سی بات آپ کی کسی کو اچھی نہیں لگے گی تو وہ آپ کو وہ کچھ سنا دے گا کہ آپ عرصے تک دکھتے چلے جائیں۔ لیکن قیامت میں جنت کے اندر کوئی بےہودہ گوئی نہ ہوگی، کوئی لغو نہ ہوگا، کوئی دل دکھانے والی باتیں نہ ہوگی، ہر شخص دوسرے کے لیے بس سلام، امن کا پیغام ہوگا۔ حقیقی معنوں میں جنت پر امن لوگوں کی بستی ہے، پر امن لوگوں کی،
उन पर अमन लोगों की जो दुनिया में अमन के साथ रहना चाहते हैं और रहने की कोशिश करते हैं, जो अपनी हाथ और जबान से किसी को तकलीफ नहीं देते। सलाम कौलम मिन रब्बिर रहीम, ये रब्बिर रहीम की तरफ से एक कॉल होगा, यानी कॉल एक तो सलाम भेजने का और दूसरा एक तरह से ऐलान आम कि मेरे बंदो यहाँ अमन से रहो, कोई परेशानी नहीं। वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, और अलग खड़े हो जाओ आज के दिन ए मुजरिमो, अलग हो जाओ। क़यामत के दिन बस दो बड़े गिरोह हो जाए, अगरचे उसकी और गिरोह बंदी होगी लेकिन दो किस्म के बड़े होंगे, असाबुल यमीन असाबुल शिमाल, दाएं हाथ वाले बाएं हाथ वाले। फिर दाएं हाथ वालों के दर्जे फर्क होंगे, बाएं हाथ वालों के अपने अपने मकाम होंगे, लेकिन बड़ी तकसीम क्या है, दो गिरोह अलग अलग छट जाओ। दुनिया में इकट्ठे रहते थे, एक दूसरे के दोस्त हो सकते थे, रिश्तेदार हो सकते थे, साथ रहते थे, लेकिन अपनी नीयतों की वजह से, अपने आमाल की वजह से एक दूसरे से जुदाई हो गई। आप देखें कि दुनिया में बज़ाहिर बाज़ोकात दो लोगों का अमल बिल्कुल एक जैसा लगता है, लेकिन क़यामत के दिन वो दोनों बिल्कुल अलग जगह पर होंगे। किस वजह से? यहाँ नीयत के खलल की वजह से, नीयत की खराबी की वजह से। कि एक शख्स बहुत लंबी नमाज पढ़ रहा है, दूसरा भी, एक का मकसद क्या है, ये लोग खुश हो जाएं, वाह कितनी लंबी नमाजें पढ़ता है ये, और दूसरे का क्या, मेरा रब राजी हो जाए। क़यामत के दिन जब आमाल तोले जाएंगे तो पहले शख्स के अमल का कोई वजन ना होगा और दूसरे के लिए रब की रजा होगी। अब क्या होगा, दोनों को अलग जगह कर दिया जाएगा। दुनिया में एक जैसा अमल था, बज़ाहिर इकट्ठे थे, लेकिन वहां क्या हुआ, अलग सेपरेट। तो इसलिए हमेशा सिर्फ काम कर लेने की फिक्र नहीं होनी चाहिए कि अल्लाह नेकी हो जाए, वो तो हो ही जाए अल्लाह करे, लेकिन असल फिक्र कबूलियत की हो जानी चाहिए। और अमूमन इंसान अपने कामों के बारे में गलत फहमी का शिकार हो जाता है कि मैं जो कर रहा हूँ बहुत अच्छा कर रहा हूँ, और इससे नुकसान क्या होता है कि अपनी गलती को देखने और समझने का मौका नहीं मिलता। तो हमेशा दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह हमें हमारी गलतियां सुझाता रहे, दिखाता रहे, ताकि दुनिया में ही इस्लाह करके आखिरत में नेक लोगों के साथ उठे। अल्हक़नी बिस्सालिहीन, और फिर क्या कहा जाएगा, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम, आदम के बच्चों, क्या मैंने तुमको हिदायत न की थी कि शैतान की बंदगी न करो, कि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, और मेरी ही बंदगी करो, ये सीधा रास्ता है। इससे क्या पता चलता है कि अल्लाह की इबादत और शैतान की इबादत मुख्तलिफ चीजें हैं। जो अल्लाह के रास्ते पे चलता है वो शैतान की बात नहीं मानता, और जो शैतान के वरगलाने में आता है गोया वो अल्लाह की राह छोड़ चुका। तो शैतान की बंदगी और इबादत का मतलब जरूरी ये नहीं कि इंसान उसकी नमाज पढ़े या रोजा रखे, शैतान के लिए तो कोई रोजा नहीं रखता, लेकिन बात क्या है कि रोजा रख कर फिर शैतानी काम करे है? तो फिर रोजा अगर आपने अल्लाह के लिए रखा तो बात भी अल्लाह की माननी चाहिए, ये नहीं कि रोजा तो आप अल्लाह के लिए रखें और बातें शैतान की माने है? या इसी तरह कोई भी और काम। तो शैतान की इबादत क्या है, दरअसल उसकी इताअत। मगर इसके बावजूद उसने तुम में से गिरोह कसीर को गुमराह कर दिया, क्या तुम अकल नहीं रखते थे? ये वही जहन्नम है जिससे तुमको डराया जाता था। लेकिन दुनिया में हम कब डर के देते हैं, हम में से कितने लोग हैं जिनके अंदर, जिन्हें वाकई जहन्नम की आग कभी महसूस हुई हो और उसके डर और खौफ से कोई चार आंसू निकले हों। आपको पता है आखिरी अशरा अजाब जहन्नम से रिहाई का अशरा है। इसमें से हम में से हर एक की ख्वाहिश और कोशिश होनी चाहिए कि हम क्या कर सके, अपने आप को जहन्नम की आग से किसी तरह बचा ले जाएं, और रो रो के अल्लाह ताला से दुआ मांगे, और अगर रोना ना आए तो रुलाएं, महसूस कराएं अपने आप को कि अल्लाह ताला बस किसी तरह निजात कर दे। फिर फरमाया, ये जहन्नम है जिससे तुमको डराया जाता था, जो कुफर तुम दुनिया में करते रहे हो उसकी पादाश में अब इसका ईंधन बनो। आज हम इनके मुंह बंद किए देते हैं, मुंह पे मोहर, मुंह से बोलने नहीं दिया जाएगा, इनके हाथ हमसे बोलेंगे, हाथ, और इनके पांव गवाही देंगे कि ये दुनिया में क्या कमाई करते रहे हैं,
کیونکہ انسان ساری کوششیں ان دو چیزوں سے کرتے ہیں، یعنی بھاگ دوڑ پاؤں سے ہوتی اور باقی چیز پکڑنا لینا دینا ہاتھوں سے ہوتی. تو جو ان دو کے ذریعے جو کچھ ہوا وہ اپنی اپنی خود بول کے کہانی سنا دیں گے. مثلا اگر ایک شخص نے کوئی چوری کی تو اس سے پوچھا جائے گا کہ تم نے چوری کی، تو ہو سکتا وہ کہ نہیں میں نے نہیں کی، تو ہاتھ بول اٹھے گا نہیں نہیں کی ہے اس نے. کبھی آپ کو یاد ہو کہ عموماً بچے کیا کرتے ہیں، ماں اگر ایک بات کہہ رہی ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں یہ ایسے نہیں ایسے ہوا تھا، تو اس وقت خواہ وہ غلط ہی کہہ رہے ہوں لیکن کتنی امبیرسمنٹ ہوتی ہے دوسروں کے سامنے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ یہ جھوٹ بولتی ہے. حالانکہ بعض اوقات بچوں کو مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. تو جب بھی کوئی بھری مجلس میں آپ کی تردید یوں بول کر دے تو انسان کے لیے ایک بے عزتی کی سی بات ہوتی ہے. تو اسی طرح جب انسان کے، وہ تو چلے دوسرے کوئی اور لوگ ہو سکتے ہیں، لیکن اگر انسان کے اپنے ہاتھ بولنا شروع کر دیں، دیکھیں نا اپنے بچے بولتے ہیں کتنا برا لگتا ہے، اگر اپنے ہاتھ اپنا جسم بولنے لگے تو اس سے بڑھ کر تکلیف دہ چیز اور کون سی ہوگی. اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے کہ یہ دنیا میں کیا کمائی کرتے رہے ہیں، کہاں کہاں جاتے رہے، کیا کوششیں کرتے رہے، کس چیز کے لیے تو بھاگ دوڑ کرتے رہے. کیونکہ ایک ایک قدم جس راہ میں اٹھتا ہے وہ قدم لکھ لیا جاتا ہے کہ کس کام کے لیے قدم اٹھا. ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں مون دیں پھر راستے کی طرف لپک کر دیکھیں کہاں سے انہیں راستہ سجھائی دے گا. ہم چاہیں تو انہیں ان کی جگہ پر اسی طرح مس کر کے رکھ دیں کہ یہ نہ آگے چل سکے نہ پیچھے پلٹ سکے، یعنی دنیا میں ہی ہم ان کو پکڑ سکتے ہیں. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ، جس شخص کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں اس کی ساخت کو ہم الٹ دیتے ہیں، یعنی اس کی عقل بچوں جیسی ہو جاتی ہے، اس کا بولنا بچوں جیسا ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھو کہ بہت بوڑھے ہو جاتے ہیں نا ماں باپ، بالکل بچوں کی طرح ہنستے ہیں، بعض اوقات بلا وجہ بچوں کی طرح رونا شروع کر دیتے ہیں، بچوں کی طرح ضد کرنے لگتے ہیں، بچوں کی طرح بستر پر ہی نیپی ان کو لگانی پڑتی ہے، چمچ سے کھلانا پڑتا ہے، ایک ایک چیز بچوں والی ہو گئی، جیسے پیدا ہوئے تھے ویسے ہی پلٹ گئے. اس عمر سے پناہ مانگی گئی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من ان ارد الى ارذل العمر، کہ اللہ میں پناہ مانگتا ہوں کہ اس عمر ارذل سب سے رذیل گھٹیا بیکار عمر کی طرف لوٹایا جاؤں، کیونکہ انسان اس میں دوسروں کا محتاج ہو جاتا ہے. اس کے لیے ایک دعا بھی سکھائی گئی ہے کہ جو شخص سبحان اللہ العظیم و بحمدی ہی پڑھے گا وہ آخری عمر کی محتاجی اور فالج سے محفوظ رہے گا. فالج ہوتا ہے نا پیرالائز ہو جانا، کہ جس میں انسان ٹوٹلی دوسروں پہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتا ہے کہ کوئی ترس کرے تو کرے، نہ کرے تو کوئی انسان کچھ بھی ہاتھ نہیں ہلا سکتا. اور آپ نے دیکھا ہوگا ضروری نہیں فالج ہوتے ہی مر جائے انسان، کئی سال بھی گزر سکتے ہیں. تو سبحان اللہ العظیم و بحمدی ہی اس کی دعا ہے کہ جو یہ پڑھتا رہے گا تو اس سے محفوظ رہے گا. اور اسی طرح بڑھاپے میں تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ انسان کو جو کچھ ملا ہے وہ ایک امانت ہے، نعمت ہے، اور انسان کو کیا چاہیے کہ اس کی قدر کرے. افلا یعقلون، کیا وہ عقل سے کام نہیں لیتے. ہم نے اس نبی کو شعر نہیں سکھایا، یعنی یہ قرآن شاعری نہیں ہے، اور نہ شاعری اس کو زیب ہی دیتی ہے، یہ تو ایک نصیحت ہے اور صاف پڑھی جانے والی کتاب، تاکہ وہ ہر اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو. زندہ سے مراد یہاں کیا ہے کہ جس کا دل اور ضمیر زندہ ہو، کیونکہ جس کا دل اور ضمیر مر چکا ہو اس کو تو ہدایت نہیں ہو سکتی. یہ تو ایک نصیحت ہے اور صاف پڑھی جانے والی کتاب ہے، تاکہ ہر اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو، اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے. آپ دیکھیں کہ بسا اوقات ہدایت حاصل کرنے کے لیے انسان کو زندہ یا مردہ سے تشبیہ دی گئی. زندہ کی تشبیہ یہاں دی گئی کہ جو زندہ ہو، یعنی اس کا دل ضمیر زندہ ہو، ہوش حواس میں ہو، اس کو تو بات سمجھ میں آتی. اسی طرح سورۃ النمل کی آیت نمبر 80 میں بھی ایک آیت آئی جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ انک لا تسمع الموتا، آپ مردوں کو سنوا نہیں سکتے. تو اس کا اصل مفہوم کیا ہے کہ جن کے دل مر چکے ہوں، جن کے ضمیر مر چکے ہوں، ان کو انسان کوئی بھی بات بتائے تو ان کو سمجھ میں نہیں آتی. اور یاد رکھیں کہ زندہ یا مردہ سے تشبیہ کیوں دی جاتی ہے، یعنی انسان جو قبول کرے ہدایت اس کو زندہ سے کیوں تشبیہ دی گئی؟ کیونکہ زندہ انسان
عقل رکھتا ہے، دیکھ سکتا ہے، سن سکتا ہے، اچھے برے میں فرق کر سکتا ہے، لیکن جو انسان مر جاتا ہے نہ وہ دیکھ سکتا ہے، نہ سن سکتا ہے، نہ اچھے برے میں فرق کر سکتا ہے۔ پھر یہاں پر بھی کیا کہا گیا، تاکہ وہ ہر اس شخص کو خبردار کرے کہ جو زندہ ہو، انکار کرنے والوں پر حجت قائم ہو جائے۔ یعنی جب قرآن میں کوئی تشبیہ دی جاتی ہے تو اس لیے تشبیہ دی جاتی ہے کہ وہ ان دو چیزوں کی باہم مماثلت ہوتی ہے۔ باہم مماثلت سے مراد کیا ہے کہ اگر کسی کو مردہ کہا تو اسے مردے سے دراصل تشبیہ دی گئی، زندہ کہا تو زندہ سے تشبیہ دی گئی۔ جیسے کسی شخص کو اگر بہادر کہنا ہو تو ہم کیا کہہ دیتے ہیں کہ فلاں شخص شیر ہے، حالانکہ وہ شیر نہیں ہوتا، شیر سے اس کو تشبیہ دی جا رہی کیونکہ اس میں شیر والی کوالٹیز ہیں، تو اس لیے وہ شیر سے ریزمبل کرتا ہے۔ کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے اور اب یہ ان کے مالک ہیں، ہم نے انہیں اس طرح ان کے بس میں کر دیا ہے کہ ان میں سے کسی پر یہ سوار ہوتے ہیں، کسی کا یہ گوشت کھاتے ہیں، اور ان کے اندر ان کے لیے طرح طرح کے فوائد اور مشروبات ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو نعمتیں یاد کروائیں کہ جن کو استعمال کر کے انسان دراصل اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ افلا یشکرون، کیا وہ شکر ادا نہیں کریں گے؟ یہ سب کچھ ہوتے ہوئے انہوں نے اللہ کے سوا دوسرے خدا بنا لیے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ ان کی مدد کی جائے گی، وہ ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، بلکہ یہ لوگ الٹے ان کے لیے حاضر باش لشکر بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، جو باتیں یہ بنا رہے ہیں وہ تمہیں رنجیدہ نہ کریں، ان کی چھپی اور کھلی سب باتوں کو ہم جانتے ہیں۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی کہ لوگوں کی مخالفت کی پرواہ نہ کرو، اور جب تم توحید کا سبق انہیں دیتے ہو اور لوگ نہیں مانتے تو ظاہر بات ہے کہ بتانے والا دکھی ہوتا ہے۔ فرمایا کہ نہیں، یہ جو کچھ ظاہر کرتے ہیں اور جو دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ ہم کو پتا ہے، اور ہم حساب لینے کے لیے پھر کافی ہیں۔ کیا انسان دیکھتا نہیں کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا؟ یعنی انسان اپنی اصلیت پہ غور کرے تو سارا تکبر ختم ہو کے رہ جائے، اور پھر وہ سری جھگڑالو بن کر کھڑا ہو گیا۔ یعنی ہم نے انسان کو اتنی حقیر چیز سے پیدا کیا، اس پانی سے کہ جس سے انسان دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا، اس سے انسان انسان بنا تو اتنا تکبر کرنے لگا اور جھگڑے کرنے لگا، اور اب وہ ہم پہ مثالیں چسپا کرتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے، کہتا ہے کون ان ہڈیوں کو زندہ کرے گا جبکہ یہ بوسیدہ ہو چکی ہوں۔ اس سے کہو انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے پہلے انہیں پیدا کیا تھا، اور وہ تخلیق کا ہر کام جانتا ہے، وہی جس نے تمہارے لیے ہرے بھرے درخت سے آگ پیدا کر دی اور تم اس سے اپنے چولہے روشن کرتے ہو، کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسوں کو پیدا کر سکے، یعنی دوبارہ بنا سکے؟ کیوں نہیں، جبکہ وہ ماہر خلاق ہے، وہ تو جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا کام بس یہ ہے کہ اسے حکم دے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اقتدار ہے، اور اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو، یعنی اللہ ہی کی طرف سب لوٹائے جانے والے ہو۔ اور انسان اس سبق کو جتنا یاد کر لے اس کے لیے اتنے ہی ہدایت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ سورۃ الصافات صف سے ہے، لائن جسے ہم قطار کہتے ہیں، صفے باندھنے والوں کی قسم کھائی گئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا ان الہکم لواحد۔ قطار در قطار صف باندھنے والوں کی قسم، مراد ہے اس سے فرشتے، بہت ڈسپلن کے ساتھ ہر کام کر رہے ہیں۔ پھر ان کی قسم جو ڈانٹنے اور پھٹکارنے والے ہیں، یعنی مجرم لوگوں کی جب جان لیتے ہیں تو آ کے سختی سے پیش آتے ہیں۔ پھر ان کی قسم جو کلام میں نصیحت سنانے والے ہیں، یعنی وہی لے کر آتے ہیں، تمہارا معبود حقیقی بس ایک ہی ہے، وہ جو زمین اور آسمانوں کا اور ان تمام چیزوں کا مالک ہے جو زمین و آسمان میں ہیں، اور سارے مشرقوں کا مالک۔ ہم نے آسمان دنیا کو تاروں کی زینت سے آراستہ کیا ہے، اور ہر شیطان سرکش سے ان کو محفوظ کر دیا ہے، یعنی آسمان کی طرف اشارہ کیا گیا۔
یہ شیاطین ملائے اعلیٰ کی باتیں نہیں سن سکتے، ہر طرف سے مارے اور ہانکے جاتے ہیں، اور ان کے لیے پہم عذاب ہے مسلسل۔ تاہم اگر کوئی ان میں سے کچھ لے اڑے تو ایک تیز شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے۔ اب ان سے پوچھو، ان کی پیدائش زیادہ مشکل کام ہے یا ان چیزوں کی جو ہم نے پیدا کر رکھی ہیں؟ کو تو ہم نے لیسدار گارے سے پیدا کیا، تم اللہ کی قدرت کے کرشموں پر حیران ہو اور یہ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ سمجھایا جاتا ہے تو سمجھ کر نہیں دیتے، کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو اسے ٹھٹھوں میں اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو سری جادو ہے۔ بھلا کہیں ایسا ہو سکتا ہے کہ جب ہم مر چکے ہوں اور مٹی بن جائیں اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جائیں تو اس وقت پھر زندہ اٹھا کر کھڑے کیے جائیں؟ اور کیا ہمارے اگلے وقتوں کے آباء و اجداد بھی اٹھائے جائیں گے؟ ان سے کہو ہاں، اور تم خدا کے مقابلے میں بے بس ہو۔ بس ایک ہی جھڑکی ہوگی اور یکایک یہ اپنی آنکھوں سے وہ سب کچھ جس کی خبر دی جا رہی ہے دیکھ رہے ہوں گے۔ اس وقت یہ کہیں گے، ہائے ہماری کمبختی، یہ تو یوم الجزا ہے، یہ وہی فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے۔ حکم ہوگا، گھیر لاؤ سب ظالموں کو اور ان کے ساتھیوں کو اور ان معبودوں کو جن کی وہ خدا کو چھوڑ کر بندگی کیا کرتے تھے۔ پھر ان سب کو جہنم کا راستہ دکھاؤ اور ذرا انہیں ٹھہراؤ، ان سے کچھ پوچھنا ہے، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اب کیوں ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے؟ آج تو یہ اپنے آپ کو اور ایک دوسرے کو حوالے کیے دے رہے ہیں، اس کے بعد یہ ایک دوسرے کی طرف مڑیں گے اور باہم تکرار شروع کر دیں گے۔ پیروی کرنے والے اپنے پیشواؤں سے کہیں گے، تم ہمارے پاس سیدھے رخ سے آتے تھے۔ وہ جواب دیں گے، نہیں بلکہ تم خود ایمان لانے والے نہ تھے، ہمارا تم پر کوئی زور نہ تھا، تم خود ہی سرکش لوگ تھے۔ آخر کار ہم اپنے رب کے اس فرمان کے مستحق ہو گئے کہ ہم عذاب کا مزہ چکھنے والے ہیں، سو ہم نے تم کو بہکایا، ہم خود بہکے ہوئے لوگ تھے۔ اس طرح وہ سب اس عذاب میں مشترک ہوں گے۔ ہم مجرموں کے ساتھ یہی کچھ کیا کرتے ہیں، یہ وہ لوگ تھے جب ان سے کہا جاتا اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں تو یہ گھمنڈ میں آ جاتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم ایک شاعر مجنون کی خاطر اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں، حالانکہ وہ حق لے کر آیا تھا اور اس نے رسولوں کی تصدیق کی تھی۔ اب ان سے کہا جائے گا کہ تم لازمن دردناک سزا کا مزہ چکھنے والے ہو، اور تمہیں جو بدلہ بھی دیا جا رہا ہے انہی اعمال کا دیا جا رہا ہے جو تم کرتے رہے ہو، مگر اللہ کے چنے ہوئے بندے اس انجام بد سے محفوظ ہوں گے، ان کے لیے جانا بوجھا رزق ہے، ہر طرح کی لذیذ چیزیں اور نعمت بھری جنتیں جن میں وہ عزت کے ساتھ رکھے جائیں گے۔ اللہ سرور متقابلین، تختوں پہ آمنے سامنے بیٹھیں گے، شراب کے چشموں سے ساغر بھر بھر کر ان کے درمیان پھرائے جائیں گے، چمکتی ہوئی شراب جو پینے والوں کے لیے لذت ہوگی، دنیا کی طرح نہیں کہ پی کر انسان اپنا ہوش کھو بیٹھے۔ نہ ان کے جسم کو اس سے کوئی نقصان ہوگا، نہ ان کی عقل اس سے خراب ہوگی، اور ان کے پاس نگاہیں بچانے والی خوبصورت آنکھوں والی عورتیں ہوں گی۔ دو صفات اچھی عورتوں کی، ایک تو یہ کہ نگاہیں بچانے والی، یعنی حرام چیز پہ نگاہ نہیں ڈالنے والی، اپنے محرم یا شوہر کے سوا دوسرے مردوں کی طرف تاک تاک کے گھور گھور کے دیکھنے والی نہیں، نگاہ بچانے والی، کہ ظاہر ہے کہ ایک غیر چیز کو دیکھ کر حاصل کیا، کس لیے دیکھنا، کیا ضرورت ہے دیکھنے کی جب وہ چیز اپنی ہی نہیں، اور دوسری ان کی اسی خوبی کی وجہ سے ان کی آنکھیں بھی خوبصورت کر دی جائیں گی، یعنی ان کی آنکھیں بھی خوبصورت ہوں گی۔ قاصرات الطرف اور عین، کأنہن بید مکنون، ایسی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی، یعنی اوپر کا اگر آپ انڈے کا خول اتارے تو اس کے اندر ایک سکن آتی ہے، اس سے تشبیہ دی گئی، یعنی ان کی سکن اتنی سافٹ ہوگی، اتنی نرم اور ملائم ہوگی۔ پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر حالات پوچھیں گے، ان میں سے ایک کہے گا، یعنی اور باتوں میں دنیا کی باتیں شروع ہو جائیں گی، دنیا میں میرا ایک ہم نشین تھا، دوست تھا، جو مجھ سے کہا کرتا تھا، کیا تم بھی تصدیق کرنے والوں میں سے ہو، تم بھی مانتے ہو آخرت کو، کیا واقعی جب ہم مر چکے ہوں گے اور مٹی ہو جائیں گے
اور ہڈیوں کا پنجر بن کر رہ جائیں گے تو ہمیں جزا سزا دی جائے گی۔ اب کیا آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ صحابہ اب کہاں ہیں؟ یہ کہہ کر جو ہی وہ جھکے گا تو جہنم کی گہرائی میں اس کو دیکھ لے گا۔ جنت میں بیٹھے ہوئے نگاہ اتنی تیز ہوگی کہ اپنے دنیا کے گمراہ کن دوست کو وہ جہنم کے اندر پہچان لے گا اور اس سے خطاب کر کے کہے گا، خدا کی قسم تو مجھے تباہی کر دینے والا تھا، میرے رب کا فضل شامل حال نہ ہوتا تو آج میں بھی ان لوگوں میں سے ہوتا جو پکڑے ہوئے آئے ہیں۔ اچھا تو کیا اب ہم مرنے والے نہیں ہیں؟ موت جو ہمیں آنی تھی وہ بس پہلے آ چکی، اب ہمیں کوئی عذاب نہیں ہونا۔ یقیناً یہی ایک عظیم الشان کامیابی ہے، ایسی ہی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ عمل، بولو یہ ضیافت اچھی ہے یا زقوم کا درخت؟ ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے فتنہ بنا دیا ہے، وہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہ سے نکلتا ہے، اس کے شگوفے ایسے ہیں جیسے شیطانوں کے سر، جہنم کے لوگ اسے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے، پھر اس پر پینے کے لیے ان کو کھولتا پانی ملے گا۔ کھولتا پانی، ابلتا پانی، اس کے بعد ان کی واپسی اسی آتش دوزخ کی طرف ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا اور انہی کے نقش قدم پر دوڑ چلے، حالانکہ ان سے پہلے بہت سے لوگ گمراہ ہو چکے تھے اور ان میں ہم نے تنبیہ کرنے والے رسول بھیجے تھے۔ اب دیکھ لو کہ ان تنبیہ کیے جانے والوں کا کیا انجام ہوا۔ اس بد انجامی سے بس اللہ کے وہی بندے بچے ہیں جنہیں اس نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے۔ ہم کو اس سے پہلے نوح علیہ السلام نے پکارا تھا، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، تو دیکھو کہ ہم کیسے اچھے جواب دینے والے تھے۔ ہم نے اس کو اور اس کے گھر والوں کو کرب عظیم سے بچا لیا اور اسی کی نسل کو باقی رکھا اور بعد کی نسلوں میں اس کی تعریف و توصیف چھوڑ دی۔ سلام علی نوح فی العالمین، سلام ہے نوح علیہ السلام پر تمام دنیا والوں میں، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیا کرتے ہیں، در حقیقت وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا۔ پھر دوسرے گروہ کو ہم نے غرق کر دیا اور نوح علیہ السلام ہی کے طریقے پر چلنے والا ابراہیم تھا علیہ السلام، جب وہ اپنے رب کے حضور قلب سلیم لے کر آیا، سلامت دل، اپنی نفسانی خواہشات اور شیطانی آلودگی سے پاک۔ اس قال لأبیہ وقومہ ماذا تعبدون، جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا، یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم عبادت کر رہے ہو؟ کیا اللہ کو چھوڑ کر جھوٹ گڑے ہوئے معبود چاہتے ہو؟ یعنی خود سے خود تم نے عقیدہ گھڑ لیا کہ یہ معبود ہیں ہمارے، یہ سنتے ہیں، یہ ہماری حاجتیں پوری کرتے ہیں اور ان کے کرم سے ہی ہم کو سب کچھ ملتا ہے، آخر اللہ رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ جب یہی سب کچھ کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے لیے پھر تمہارے دل میں کیا جذبات ہیں؟ وہ پھر کس کام کے لیے ہیں؟ پھر اس نے تاروں پر ایک نگاہ ڈالی اور کہا، میری طبیعت خراب ہے، چنانچہ وہ لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے، ان کے پیچھے وہ چپکے سے ان کے معبودوں کے مندر میں گھس گیا اور بولا، آپ لوگ کھاتے کیوں نہیں ہیں؟ کیا ہو گیا، آپ لوگ بولتے بھی نہیں؟ اس کے بعد وہ ان پر پل پڑا اور سیدھے ہاتھ سے خوب ضربیں لگائیں، جب وہ بولے نہیں اور جواب نہیں دیا تو خوب مارا ان کو۔ واپس آ کر وہ لوگ بھاگے بھاگے اس کے پاس آئے، اس نے کہا، کیا تم اپنی ہی تراشی ہوئی چیزوں کو پوچھتے ہو؟ آپ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام نے شرک کی کیسے خبر لی تھی، آج ہمارے معاشرے میں بھی شرک کے بہت سے مظاہر پائے جاتے ہیں، لیکن ہم لوگ ان کے خلاف زبان سے بھی کچھ نکالنا گوارا نہیں کرتے، ہاتھ سے خبر لینا تو بہت دور کی بات۔ اسی لیے کہا جاتا نا، آج بھی اگر ابراہیم کا ایمان پیدا ہو تو آج بھی آگ ٹھنڈی پڑ سکتی ہے، چونکہ وہ ایمان نہیں اس لیے وہ انجام بھی نہیں، وہ حالات ہی نہیں۔ واپس آ کر وہ لوگ بھاگے بھاگے اس کے پاس آئے، اس نے کہا، کیا تم اپنی ہی تراشی ہوئی چیزوں کو پوچھتے ہو؟ حالانکہ اللہ ہی نے تم کو بھی پیدا کیا اور ان چیزوں کو بھی جنہیں تم بناتے ہو۔ انہوں نے آپس میں کہا، اس کے لیے ایک الاؤ تیار کرو، اس دہکتی ہوئی آگ کے ڈھیر میں پھینک دو۔ فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ، انہوں نے اس کے خلاف ایک کاروائی کرنا چاہی تھی مگر ہم نے انہی کو نیچا دکھا دیا۔
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين، انہوں نے اس کے خلاف چال چلنا چاہی مگر ہم نے انہی کو نیچے کر دیا. دیکھیں آگ سے ابراہیم علیہ السلام بچ نکلے، پھر بھی قوم کو سمجھ نہ آئی، نہ مانے. تو جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا ان کے سامنے ہر دلیل بیکار ہو جاتی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں جو میری رہنمائی کرے گا. رب ہب لی من الصالحین، اے پروردگار مجھے ایک بیٹا عطا کر جو نیکوں میں سے ہو. ہر ماں کو اولاد کی یہی دعا مانگنی چاہیے. پریگننسی میں عموماً لوگ پتہ نہیں سورت یوسف اور مریم اور کیا کیا پڑھتے ہیں، وہ سنت سے ثابت نہیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے پڑھتے رہیں، لیکن جو چیز پیغمبروں نے مانگی وہی آپ بھی مانگیں. رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم، تو ہم نے اس کو حلیم بردبار لڑکے کی بشارت دی. وہ لڑکا جب اس کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کی عمر کو پہنچ گیا تو ایک روز ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا بیٹا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. کتنی بڑی آزمائش، ذرا سوچیں، جب باپ نے نکال دیا، قوم نے سنسار کرنا چاہا، آگ میں پھینکے گئے، ہجرت کر گئے، اور اللہ نے بڑی عمر میں بیٹا دیا، اللہ نے بیٹے کی محبت بھی دی، اللہ نے پھر ٹیسٹ کر لیا. اب بھلا کیا کرتا ہے ابراہیم؟ کہا ابراہیم بیٹے کو ذبح کر دو، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا کہنا سچ تھا نا، اسلمت لرب العالمین، میں نے اپنا آپ حوالے کر دیا رب العالمین کے. باپ نے بیٹے کو خبر سنائی، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اب تو بتا تیرا کیا خیال ہے. کتنے اچھے باپ تھے نا، بچے سے بھی مشورہ کر رہے ہیں، ہماری طرح نہیں کہ بس خیال آیا اور زبردستی جبرن منوانے کی کوشش. اس نے کہا ابا جان جو کچھ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے. بیٹا بھی حلیم تھا نا، آپ انشاءاللہ مجھے صابروں میں سے پائیں گے. ابراہیم علیہ السلام کا حوصلہ تو دیکھیے، لیکن اس چھوٹے سے بچے کا حوصلہ، چھوٹے سے بچے کا حوصلہ جو کہتا ہے ہاں مجھے ذبح کر ڈالیے. آج کے بچے تو اٹھ کے گلاس پانی دینے سے بھی کتراتے ہیں، ذبح ہونا تو دور کی بات. اقبال نے کیا خوب کہا تھا، یہ مکتب کی کرامت تھی یا فیضان نظر، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. یہ کس سکول کے پڑھے ہوئے تھے، کس مدرسے سے آئے تھے، اسماعیل علیہ السلام کو اچھا بیٹا بننا کس نے سکھایا؟ ماں کی گود نے، حضرت حاجرہ نے. ماں کی گود، یہ ہے اصل پہلا مدرسہ کہ جس سے بچے سچائی اور امانت اور دیانت اور ہر سبق سیکھتے ہیں. لیکن ہم مائیں خود تربیت کرنے کی بجائے، اچھا برا ان کو بتانے کی بجائے، بس اس انتظار میں ہوتی ہیں کہ کس دن یہ دو سال، ڈھائی سال، تین سال کے ہوں کہ پلے گروپ میں ڈالیں ان کو. وہ صرف سکول پہ ہم لوگ ذمہ داری ڈال دیتے ہیں کہ وہ سب کچھ سکھائیں، لیکن اس سے پہلے جو سکول آپ نے کھولا ہوا ہے، جو آپ کی گود میں اللہ نے رکھا، اس کی بھی فکر کیجئے. آپ جو چاہیں کر ڈالیں، آپ مجھے انشاءاللہ صابروں میں سے پائیں گے. آخر جب ان دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا، باپ اور بیٹا دونوں اللہ کے حکم کے آگے جھک گئے، اور ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ماتھے کے بل گرا دیا، اور ہم نے ندا دی اے ابراہیم تو نے خواب سچ کر دکھایا، تو نے خواب سچا کر دکھایا. اللہ کے دوست ایسے خوابوں کی تکمیل میں پھر انتظار نہیں کرتے، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں. یقیناً یہ کھلی آزمائش تھی، اولاد کی آزمائش کھلی آزمائش. ہم جیسے ہوتے تو کہتے خواب ہی ہے نا، خیر ہے، پھر کیا ہوا، اتنی کبڑی کیا بات ہو گئی، کوئی بات نہیں. ہم خواب تو کیا، قرآن کے کھلے صاف حکم ماننے کو تیار نہیں ہوتے. اور ہم نے ایک بڑی قربانی فدیے میں دے کر اس بچے کو چھڑا لیا، اور اس کی تعریف و توصیف ہمیشہ کے لیے بعد کی نسلوں میں چھوڑی. سلام علی ابراہیم کذالک نجز المحسنین انہ من عبادنا المؤمنین، سلام ہے ابراہیم علیہ السلام پر، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں، یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. اور ہم نے اسے اسحاق کی بشارت دی علیہ السلام، ایک نبی صالحین میں سے، اور اسے اور اسحاق کو برکت دی. برکت جو مادی چیزوں میں ہم کو نظر نہیں آتی لیکن وہ اپنا وجود رکھتی ہے.
اب ان دونوں کی ذریت اولاد میں سے کوئی محسن ہے اور کوئی اپنے نفس پہ سری ظلم کرنے والا ہے. آبا و اجداد تو نیک ہوتے ہیں لیکن اولاد اپنی قسمت سے ہوتی ہے. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ, ہم نے موسیٰ اور حارون پر احسان کیا, ان کو اور ان کی قوم کو کرب عظیم سے نجات دی, انہیں فتح بخشی جس کی وجہ سے وہی غالب رہے, ان کو نہایت واضح کتاب عطا کی, انہیں راہ راست دکھائی اور بعد کی نسلوں میں ان کا ذکر خیر باقی رکھا. سلام ہے موسیٰ اور حارون پر, ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں, در حقیقت وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. سلام علی موسیٰ و حارون انا کذلک نجزی المحسنین انہما من عبادنا المؤمنین. کیسے اللہ اپنے پیارے بندوں کی تعریف کر رہا ہے. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور الیاس بھی یقیناً رسولوں میں سے تھا. یاد کرو جب اس نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم لوگ ڈرتے نہیں ہو, کیا تم بال کو پکارتے ہو. سونے کا ایک بت تھا جسے شام کے باشندے پوجا کرتے تھے. اور احسن الخالقین کو چھوڑ دیتے ہو. یاد رکھیں انسان جب غیر اللہ میں مشغول ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو پسے پش ڈال دیتا ہے. اس اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے پچھلے آبا و اجداد کا رب ہے, مگر انہوں نے اسے جھٹلا دیا, سو اب یقیناً وہ سزا کے لیے پیش کیے جانے والے ہیں. بجز ان بندگان خدا کے جن کو خالص کر لیا گیا, سلام علی الیاسین, الیاس علیہ السلام پر سلام ہو. اور الیاس کا ذکر ہم نے بعد کی نسلوں میں باقی رکھا, سلام ہے الیاس پر, ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں, واقعی وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. اور لوط علیہ السلام بھی انہی لوگوں میں سے تھا جو رسول بنا کر بھیجے گئے. یاد کرو جب ہم نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو نجات دی سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی, پھر باقی سب کو تہس نہس کر دیا. آج تم شب و روز ان کے اجڑے دیار پر سے گزرتے ہو, کیا تم کو عقل نہیں آتی. اور یقیناً یونس علیہ السلام بھی رسولوں میں سے تھے. یاد کرو جب وہ ایک بھری کشتی کی طرف بھاگ نکلے, پھر قرآن اندازی میں شریک ہوئے اور اس میں مات کھائی, آخرکار مچھلی نے اسے نگل لیا اور وہ ملامت زدہ تھا. اب اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو روز قیامت تک اسے مچھلی کے پیٹ میں رہتا. آخرکار ہم نے اسے بڑی سقیم حالت میں ایک چٹیل زمین پر پھینک دیا اور اس پر ایک بیلدار درخت اگا دیا. بعض لوگ اس میں شک کرتے ہیں کہ بھلا یہ کیسے ممکن ہے کہ مچھلی کے پیٹ میں جا کے کوئی زندہ نکلے. تو آپ دیکھیں کہ اگست 89 میں ایک جہاز سٹار آف دا ایسٹ پر کچھ مشیرے ویل کے شکار کے لیے گہرے سمندر میں گئے. وہاں انہوں نے ایک بہت بڑی مچھلی کو جو 20 فٹ لمبی اور 5 فٹ چوڑی 100 ٹن وزنی تھی سخت زخمی کر دیا. مگر اس سے جنگ کرتے ہوئے جیمز بارٹلے نامی ایک مچھیرے کو اس کے ساتھیوں کی آنکھوں کے سامنے مچھلی نے نگل لیا. دوسرے ہی روز وہی مچھلی جہاز کے لوگوں کو مری ہوئی مل گئی. انہوں نے بمشکل اسے جہاز پہ چڑھایا اور طویل جد و جہد کے بعد جب اس کا پیٹ چاک کیا تو بارٹلے اس کے اندر سے زندہ برآمد ہو گیا. یہ شخص مچھلی کے پیٹ میں پورے 60 گھنٹے رہا. یہ رپورٹ ہے اردو ڈائجسٹ 1964 کی, فروری کے شمارے میں آئے. تو اس لیے قرآن کے احکامات کو اللہ تعالیٰ نے کہیں نہ کہیں عملی زندگی میں بھی سچا کر دکھایا تاکہ لوگ اس میں شک نہ کریں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اس میں کوئی شک نہیں. اور اس پر ایک بیلدار درخت اگایا. یہ درخت کہتے ہیں کہ کدو کی بیل تھی. بہرحال کہا جاتا ہے کہ کدو جو ہے وہ سکن ڈیزیزز کے لیے بڑا عمدہ ہے اور عموماً کئی اور بیماریوں میں بھی بہت فائدہ دیتا ہے. اس کے بعد ہم نے اسے 100,000 یا اس سے زائد لوگوں کی طرف بھیجا. وہ ایمان لائے اور ہم نے ایک خاص وقت تک انہیں باقی رکھا. پھر ذرا ان سے پوچھو کیا ان کے دل کو یہ بات لگتی ہے کہ تمہارے رب کے لیے ہوں بیٹیاں اور ان کے لیے ہوں بیٹے. کیا واقعی ہم نے ملائکہ کو عورتیں ہی بنایا ہے اور یہ آنکھوں دیکھی بات کہہ رہے ہیں. خوب سن رکھو, دراصل یہ لوگ اپنی من گھڑت سے یہ بات کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے, اور فی الواقع یہ جھوٹے ہیں. کیا اللہ نے بیٹوں کی بجائے بیٹیاں اپنے لیے پسند کر لی؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے, یہ کیسے حکم لگا رہے ہو؟ کیا تمہیں ہوش نہیں آتا؟ یا پھر تمہارے پاس اپنی ان باتوں کے لیے کوئی صاف سند ہے؟ تو لاؤ اپنی وہ کتاب اگر تم سچے ہو.
اور انہوں نے اللہ اور جنوں کے درمیان ایک رشتہ بنا رکھا ہے. اشارہ ہے مشرکین کے اس عقیدے کی طرف کہ اللہ نے جنات کے ساتھ شادی کی جس سے لڑکیاں پیدا ہوئیں اور وہی یہ فرشتے ہوئے. بےہودہ قسم کی باتیں. آپ دیکھیں کہ جس بات کی کوئی دلیل نہیں ہوتی پھر انسان من گھڑت خیالی باتیں جتنی چاہے بناتا چلا جائے. حالانکہ جن خوب جانتے ہیں کہ یہ لوگ مجرم کی حیثیت سے پیش ہونے والے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ ان صفات سے پاک ہے جو اس کے خالص بندوں کے سوا دوسرے لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. بس تم اور تمہارے یہ معبود اللہ سے کسی کو پھیر نہیں سکتے مگر صرف اس کو جو دوزخ کی بھڑکتی ہوئی آگ میں جھلسنے والا ہو. اور ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقام مقرر ہے اور ہم صف بستہ خدمتگار ہیں اور تسبیح کرنے والے ہیں. یہ لوگ پہلے تو کہا کرتے تھے کاش ہمارے پاس وہ ذکر ہوتا جو پچھلی قوموں کو ملا تھا تو ہم اللہ کے چیدہ بندے ہوتے, مگر جب وہ آ گیا تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. اب عنقریب انہیں اس روش کا نتیجہ معلوم ہو جائے گا. اپنے بھیجے ہوئے بندوں سے ہم پہلے ہی وعدہ کر چکے ہیں کہ یقیناً ان کی مدد کی جائے گی اور ہمارا لشکر ہی غالب ہو کر رہے گا. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا کچھ مدت تک انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دو اور دیکھتے رہو, ان قریب یہ خود بھی دیکھ لیں گے. کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ جب وہ ان کے سہن میں اترے گا تو وہ دن ان لوگوں کے لیے بہت برا ہوگا جنہیں متنبہ کیا جا چکا ہے. بس ذرا انہیں کچھ مدت کے لیے چھوڑ دو اور دیکھتے رہو, ان قریب یہ خود دیکھ لیں گے. سبحان ربک رب العزت اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. پاک ہے تیرا رب عزت کا مالک ان تمام باتوں سے جو یہ لوگ بنا رہے ہیں, اور سلام ہے مرسلین پر, اور ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. سورۃ صاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزت و شقاق. صاد قسم ہے نصیحت بھرے قرآن کی, بلکہ یہی لوگ جنہوں نے ماننے سے انکار کیا ہے سخت تکبر اور ضد میں مبتلا ہیں. یعنی نہ ماننے کی وجہ کیا ہے؟ ضد اور تکبر. ان سے پہلے ہم ایسی کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں اور جب ان کی شامت آئی تو وہ چیخ اٹھے ہیں مگر وہ وقت بچنے کا نہیں ہوتا. اور لوگوں کو اس بات پر بڑا تعجب ہوا ہے کہ ایک ڈرانے والا خود انہی میں سے آ گیا, کہ رسول خود انسان ہے اور وہ ہمیں ڈرا رہا ہے. منکرین کہنے لگے کہ یہ ساحر ہے, سخت جھوٹا ہے, کیا اس نے سارے خداؤں کی جگہ بس ایک ہی خدا بنا ڈالا؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہے کہ ہم تو اتنے سارے خدا مانتے تھے, اتنے لوگوں میں کرامتے سمجھتے تھے, اور اب یہ کہتا ہے صرف طاقت اللہ کے پاس ہے. اور سرداران قوم یہ کہتے ہوئے نکل گئے کہ چلو ڈٹے رہو اپنے معبودوں کی عبادت پر, یہ بات تو کسی اور ہی غرض سے کہی جا رہی ہے, یعنی نیتوں پہ شک. یہ بات ہم نے زمانہ قریب کی ملت میں کسی سے نہیں سنی, یہ کچھ نہیں مگر ایک من گھڑت بات. کیا ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص رہ گیا تھا جس پر اللہ کا ذکر نازل کر دیا گیا؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ میرے ذکر پہ شک کر رہے ہیں. یعنی سب جھوٹ بولتے ہیں اور ایک شخص ہی سچا ہو سکتا ہے, کیونکہ عموماً ہم سچائی کا معیار اکثریت کو بنا لیتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ یہ سب لوگ تو کچھ کہتے ہیں اور آپ کچھ اور کہتے ہیں, ہم کس کی مانیں؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ میرے ذکر پہ شک کر رہے ہیں اور یہ ساری باتیں اس لیے کر رہے ہیں کہ انہوں نے میرے عذاب کا مزہ چکھا نہیں ہے. کیا تیرے داتا اور غالب پروردگار کی رحمت کے خزانے ان کے قبضے میں ہیں؟ کیا یہ آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کے مالک ہیں؟ اچھا تو یہ عالم اسباب کی بلندیوں پر چڑھ کر دیکھیں. یہ تو جتھوں میں سے ایک چھوٹا سا جتھا ہے جو اسی جگہ شکست کھانے والا ہے. ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم اور عاد اور میخوں والا فرعون اور سمود اور قوم لوط اور ایکا والے جھٹلا چکے ہیں. جتھے وہ تھے, ان میں سے ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا اور میری عقوبت کا فیصلہ اس پہ چسپاں ہو کر رہا. یہ لوگ بھی بس ایک دھماکے کے منتظر ہیں جس کے بعد کوئی دوسرا دھماکہ نہ ہوگا, اور یہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب یوم الحساب سے پہلے ہی ہمارا حصہ ہمیں جلدی سے دے دے. اصبر علی ما یقولون.
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرو ان باتوں پہ جو یہ لوگ بناتے ہیں، یعنی قیامت کا مذاق، آپ کا مذاق، آپ کو جھوٹا اور جادوگر جو بتاتے ہیں، ان کی باتوں کی پرواہ نہ کیجئے۔ اور ان کے سامنے ہمارے بندے داؤد علیہ السلام کا قصہ بیان کرو جو بڑی قوتوں کا مالک تھا۔ اللہ اپنے بندوں کا کتنے پیار سے ذکر کرتے ہیں، ہر معاملے میں اللہ کی طرف رجوع کرنے والا، اتنی خوبصورت صفت ہے یہ کہ ہر چیز میں، ہر غم، ہر دکھ، ہر خوشی، ہر نعمت کے ملنے پر انسان اللہ کی طرف لوٹ جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ جب کوئی پریشانی آتی فوراً نماز کی طرف دوڑتے، کیونکہ قرآن میں کہا گیا وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، فوراً دعا کرتے، فوراً اس کی طرف رجوع۔ کوئی نعمت ملے تو اس پر الحمدللہ، کوئی اچھی چیز دیکھے تو سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کوئی بڑی حیران کن چیز دیکھے تو اللہ اکبر، اللہ ہی بڑا ہے، سب سے بڑا ہے۔ ہر چیز میں خدا کی یاد، ہر چیز میں وہی، کہ وہی اہم ہے۔ انہو اواب، اور دکھ تکلیف میں اسی کی طرف رجوع، اسی سے دعا مانگنا، کسی بھی پریشانی اور مشکل میں اسی سے اہدنا الصراط المستقیم مانگنا۔ ہم نے پہاڑوں کو اس کے ساتھ مسخر کر رکھا تھا، سوچے پہاڑ جیسی اتنی بڑی وزنی چیز اس کے لیے مسخر، جیسے چاہے کام لے اس سے۔ اور پھر صبح و شام وہ اس کے ساتھ تسبیح کرتے۔ داؤد علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، آپ کو معلوم ہے ان کو زبور دی گئی تھی، کہا جاتا ہے کہ زبور میں 114 ہمز تھی، یعنی حمد، اللہ کی حمد کے ترانے، یعنی اللہ کی تسبیح، اللہ کا ذکر خوبصورت انداز میں تھا۔ داؤد علیہ السلام کو اللہ نے بہت خوبصورت آواز دی تھی، اور وہ اس خوبصورت آواز میں جب زبور بلند آواز سے پڑھتے تو آس پاس کی ساری مخلوق آپ کے ساتھ شامل ہو جاتی، پہاڑ شریک، پہاڑوں میں گونج ہو جاتی، پرندے سمٹ آتے، یعنی ہر چیز ان کی طرف کھچ آتی تھی۔ آج کے دور میں آپ بڑے سے بڑا میوزیشن دیکھ لیں یا سنگر دیکھ لیں، کسی کو ایسی طاقت اور صلاحیت نصیب نہیں ہوئی کہ پرندے اور پہاڑ اور ہر چیز کے اندر ایک گونج آ جائے۔ کہتے ہیں کہ وہ اتنی نعمتیں پا کر بھی نصف رات سوتے، پھر اٹھ کر رات کا تہائی حصہ قیام کرتے، پھر چھٹے حصے میں سو جاتے، ایک دن روزہ رکھتے، ایک دن افطار کرتے۔ اس کو صوم داؤدی بھی کہا جاتا ہے۔ ہم نے پہاڑوں کو اس کے ساتھ مسخر کر رکھا تھا کہ صبح و شام وہ اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، پرندے سمٹ آتے، یعنی ان کی آواز سن کر پرندے متوجہ ہو جاتے، کہتے ہیں ان کے اوپر سایہ کر دیتے تھے، اتنے شوق سے اللہ کا ذکر سنتے، اور سب کے سب اس کی تسبیح کی طرف متوجہ ہو جاتے، اس کی تسبیح کی طرف توجہ کرتے۔ ہم نے اس کی سلطنت مضبوط کر دی تھی، اس کو حکمت عطا کی تھی، اور فیصلہ کن بات کہنے کی صلاحیت بخشی تھی، یہ بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ پھر تمہیں کچھ خبر پہنچی ہے ان مقدمے والوں کی جو دیوار چڑھ کر اس کے بالا خانے میں گھس آئے تھے، جب وہ داؤد علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ انہیں دیکھ کر گھبرا گیا، انہوں نے کہا ڈریے نہیں، ہم دو فریق مقدمہ ہیں جن میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، آپ ہمارے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ فیصلہ کر دیجئے، بے انصافی نہ کیجئے، اور ہمیں راہ راست بتائیے، یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس صرف ایک ہی دمبی ہے، اس نے مجھ سے کہا ہے کہ یہ ایک دمبی بھی میرے حوالے کر دے، اور اس نے گفتگو میں مجھے دبا لیا۔ داؤد علیہ السلام نے جواب دیا، اس شخص نے اپنی دمبیوں کے ساتھ تیری دمبی ملا لینے کا مطالبہ کر کے یقیناً تجھ پہ ظلم کیا، اور واقعہ یہ ہے کہ مل جل کر ساتھ رہنے والے لوگ اکثر ایک دوسرے پہ زیادتیاں کرتے رہتے ہیں، بس وہی لوگ اس سے بچے ہوئے ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، اور ایسے لوگ کم ہی ہیں، ایسے لوگ کم ہی ہیں۔ یہ بات کہتے کہتے داؤد سمجھ گئے کہ یہ تو ہم نے دراصل اس کی آزمائش کی ہے، چنانچہ اس نے اپنے رب سے معافی مانگی اور سجدے میں گر گیا اور رجوع کر لیا، تب ہم نے اس کا وہ قصور معاف کر دیا، اور یقیناً ہمارے ہاں اس کے لیے تقرب کا مقام اور بہتر انجام ہے۔ اب یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ ہو تو ان کی ایک ایسی بات بتائی گئی کہ جس پر انہوں نے آیت کریمہ پڑھ کے اللہ کو راضی کر لیا، پھر یہاں داؤد علیہ السلام کی اللہ نے تعریف کی، لیکن ساتھ ہی ایک ایسی بات کا ذکر کیا کہ جس پر اللہ تعالی کو کچھ پسند نہ آیا،
فرمایا کہ پھر ہم نے جب اس نے رجوع کیا ہم نے معاف کر دیا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ پیغمبر بھی انسان ہوتے ہیں لیکن معصوم ہوتے ہیں, گناہ نہیں کرتے. اگر کوئی چیز اللہ کی پسند کے خلاف ہو بھی جائے تو جلد رجوع کر لیتے ہیں, اس پر اصرار نہیں کرتے. اور پیغمبروں کی جو ایسی کوتاہی ہوتی ہے اسے گناہ یا کوتاہی نہیں کہا جاتا. یہ دراصل کیا ہوتا ہے, خلاف اولا بات. اب کہیں گے وہ کیا ہے, یہ عربی کی ایک ٹرم ہے خلاف اولا, یعنی اللہ تعالیٰ پیغمبروں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کا ہر کام نمبر ون کوالٹی کا ہو, چاہے درست ہو لیکن نمبر ٹو نہ ہو, دو نمبر نہ ہو. جب کوئی کام خواہ درست ہو لیکن دو نمبر کا ہو تو وہ پیغمبر کے حق میں کمی تصور کی جاتی ہے, کمی. تو اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو اعلیٰ ترین مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں اور ان کی ہر کمی کو دور کر دینا چاہتے ہیں تاکہ لوگوں کے لیے ان کی ذات میں ایک رہنمائی رہے. اور اس کے لیے پھر کیا ہوا, اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے وہ چیز سامنے لے آتے ہیں. تو یہ جو مقدمہ تھا یہ دراصل داؤد علیہ السلام کو کوئی بات سمجھانے کے لیے یہ سب کچھ دکھایا گیا. اور اللہ کے بندے, مقرب بندے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اپنی غلطیوں کو پہچان جاتے ہیں. تب ہم نے اس کا وہ قصور معاف کر لیا اور یقیناً ہمارے ہاں اس کے لیے تقرب کا مقام اور بہتر انجام ہے. ہم نے اس سے کہا, اے داؤد ہم نے تجھے زمین میں خلیفہ بنایا ہے, لہذا تم لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ حکومت کرو اور خواہش نفس کی پیروی نہ کرو کہ وہ تجھے اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی. جو لوگ اللہ کی راہ سے بھٹکتے ہیں یقیناً ان کے لیے سخت سزا ہے کہ وہ یوم الحساب کو بھول گئے. سخت سزا ہے کہ وہ یوم الحساب کو بھول گئے. اللہ کی راہ سے انسان کب بھٹکتا ہے, جب اپنے دل کی خواہش کی پیروی کرنے, دل کی ماننے لگتا ہے حق کی چھوڑ کر. تو اس لیے انسان کو ہمیشہ دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی. ایک اور دعا ہے, لا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین, اللہ مجھے میرے نفس کے حوالے ایک لمحے کے لیے بھی نہ کرنا کہ میں اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے تجھ کو ناراض کر جاؤں, کیونکہ اس کا انجام بڑا بھیانک ہے. وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا, ہم نے اس آسمان اور زمین کو اور اس دنیا کو جو ان کے درمیان ہے فضول پیدا نہیں کر دیا. یہ سب کچھ بیکار بے مقصد نہیں. یہ تو ان لوگوں کا گمان ہے جنہوں نے کفر کیا ہے, اور ایسے کافروں کے لیے بربادی ہے جہنم کی آگ سے. کیا ہم ان لوگوں کو جو ایمان لاتے اور نیک اعمال کرتے ہیں اور ان کو جو زمین میں فساد کرنے والے ہیں یکساں کر دیں, برابر کر دیں, ایک کر دیں, یعنی اچھا کرنے والے اور برا کرنے والے ایک ہو جائیں؟ کیا متقیوں کو ہم فاجروں جیسا کر دیں؟ یعنی ایک شخص جو ڈرتے ہوئے اللہ کی ناراضگی سے دنیا میں اچھے عمل کر رہا ہے اور دوسرا وہ جو ہٹ دھرمی کی راہ پہ چل رہا ہے اور گناہ پہ گناہ کر کے اصرار کیے چلے جا رہا ہے, کیا قیامت کے دن دونوں کو ایک کیٹیگری میں کھڑا کر دیا جائے؟ یہ بھلا کس طرح ممکن ہے؟ کتاب انزلناہ الیک مبارک, یہ ایک بڑی برکت والی کتاب ہے. کس لیے اتاری ہے؟ لیتدبروا آیاتہ, یہ ایک بڑی برکت والی کتاب ہے جو ہم نے آپ کی طرف نازل کی تاکہ یہ لوگ اس کی آیات پر غور کریں, صرف ظاہری معنی نہیں اس کی روح تک پہنچیں, اور عقل فکر رکھنے والے اس سے سبق لیں. یعنی قرآن کیوں آیا ہے؟ تاکہ اس میں تدبر کریں, اس کے اندر تک جائیں. آپ دیکھیں کہ آیات کے ہمیشہ دو طرح کے معنی ہوتے ہیں. ایک معنی وہ ہوتا ہے جو اس کا لفظی معنی سامنے کا معنی ہوتا ہے, اور ایک معنی وہ جو اس کی دراصل روح ہوتی ہے, جو اس کا اصل مقصد ہوتا ہے. قرآن کی تفسیر کرتے ہوئے ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھنا ضروری ہے, تبھی آپ قرآن کی حکمتوں کو پہچان جائیں گے. اور داؤد علیہ السلام کو ہم نے سلیمان جیسا بیٹا عطا کیا, بہترین بندہ. اور کیوں ہے نعم العبد؟ انہ اواب, کیا خوبی ہے پلٹ آنے والا, رجوع کر لینے والا, تسلیم کر لینے والا, ہر معاملے میں اللہ کی طرف لوٹنے والا. یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے لیکن جن کے دلوں میں اللہ کی محبت ہو ان کے لیے آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ ہر بیریئر پار کر جاتے ہیں, خواہ ان کے اندر ہو یا باہر.
کیونکہ ان کا گول کیا ہے؟ اللہ تک پہنچنا ہے، اس کو راضی کر کے دم لینا ہے. قابل ذکر ہے وہ موقع جب شام کے وقت اس کے سامنے خوب سدھے ہوئے تیز رو گھوڑے پیش کیے گئے، تو اس نے کہا انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، میں نے اس مال کی محبت اپنے رب کی یاد کی وجہ سے اختیار کی ہے. مال کی محبت عموماً بری سمجھی جاتی، نہیں، مال کی محبت بری نہیں، بری وہ اس وقت ہے جب وہ اللہ کی یاد سے بندے کو غافل کر دے. مال کی کیا، کسی بھی چیز کی محبت ایسی دل پہ چھا جائے کہ بندہ اللہ سے غافل ہو جائے، ہر اس چیز کی محبت بری ہے، خواہ وہ اولاد ہو، کوئی انسان ہو، مال ہو، کوئی دنیا کی شہرت ہو، کوئی بھی چیز ہو. آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں عموماً کانسیپٹ ہے نا کہ بس مال کو تو برا ہی سمجھو اور ساتھ ہی مالداروں کو بھی سمجھو، اس لیے ہر الٹی سیدھی تنقید ہوتی رہتی. اور عموماً مالدار لوگ ایک گلٹی کانشس میں رہتے ہیں کہ شاید مال رکھ کے ہم کسی برائی ہی کا ارتکاب کر رہے ہیں. نہیں، اگر آپ کا مال اچھے کاموں میں خرچ ہو رہا ہے تو آپ پہ اللہ کا فضل ہے. یہاں تک کہ جب وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو گئے تو اس نے حکم دیا انہیں میرے پاس واپس لاؤ. دور چلے کے کہا پھر لاؤ، محبت تھی نا ان گھوڑوں سے. اب دیکھیں نا کہ بعض چیزوں کو دیکھ کے اللہ کی محبت دل میں ٹھاٹھے مارنے لگتی. مثلا ہو سکتا ہے کسی کو پھول غافل کرتا ہو، ہو سکتا ہے کسی کو پھول دیکھ کے اللہ پہ شدید پیار آتا ہو حد سے زیادہ، تب اس غافل ہونے والے کے لیے پھول غفلت کا ذریعہ بن گیا، اللہ سے محبت کرنے والے کے لیے پھول دل میں اللہ کی کسک تڑپ لگا گیا. اللہ تو اتنا پیارا، اتنی پیاری چیز بنائی ہے تو نے. فرق ہے نا، نگاہ کا فرق ہے، سوچ کا فرق ہے. جیسے کوئی سوچتا ہے ویسے ہی اس کے ساتھ معاملہ ہونے لگتا ہے. دور، یعنی ان کی دوڑ تھی ایک طرح سے گھوڑوں کی، دوڑتے دوڑتے دور چلے گئے. کہا واپس لاؤ. پھر لگا ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پہ ہاتھ پھیرنے، ٹچ کر کے، لمس کے ساتھ ہاتھ پھیر کے. ہے گھوڑا، مادی چیز ہے، جانور ہے، لیکن اس کے اوپر ہاتھ پھیرا جا رہا ہے محبت کے اظہار کے طور پہ. اور دیکھو سلیمان علیہ السلام کو بھی ہم نے آزمائش میں ڈالا اور اس کی کرسی پہ ایک جسد لا کر ڈال دیا. پھر اس نے رجوع کیا اور کہا اے میرے رب، مجھے معاف کر دے اور مجھے وہ بادشاہی دے جو میرے بعد کسی کے لیے سزاوار نہ ہو، بے شک تو ہی اصل داتا ہے. تب ہم نے اس کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا جو اس کے حکم سے نرمی کے ساتھ چلتی تھی جدھر وہ چاہتا تھا. اب دیکھیں کہ کتنی ترقی ہو چکی آج، لیکن ہم ہوا کا رخ نہیں موڑ سکتے. ہم سب مل جائیں اس وقت اور کہیں کہ نہیں ادھر چلو، سب چلائیں، کچھ کریں، نہیں موڑی جا سکتی، وہ آپ کو دھکا دے دے گی، زیادہ آپ نے زور آزمائی کی، کوئی چیزیں آگے رکھی ان کو بھی اڑا دے گی. لیکن سلیمان علیہ السلام جدھر چاہتے ہوا کو موڑ لیتے. اتنے ترقی یافتہ، لیٹسٹ ٹیکنالوجی، اس سے بھی لیٹسٹ، جو ابھی آئی نہیں اس سے بھی زیادہ گزر بھی چکی ہے. کوئی چیز نہیں ہے مروب ہونے کی ویسٹ کے پاس کہ جسے دیکھ کر ہم ان کے غلام ہو جائیں. اور شیاطین کو مسخر کر دیا، ہر طرح کے معمار اور غوطہ خور اور دوسرے جو پابند سلاسل زنجیروں میں جکڑے ہوئے. ہم نے اس سے کہا یہ ہماری بخشش ہے، تجھے اختیار، جسے چاہے دے، جسے چاہے روک لے، دے یا نہ دے. اللہ، اتنا زبردست احسان، کوئی حساب نہیں، بغیر حساب. اللہ کی شان ہے نا، اس کی تقسیم ہے نا، وہ جو چاہے کرے. ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہماری تو مجال نہیں کیوں کہنے کی. یقیناً اس کے لیے ہمارے ہاں تقرب کا مقام اور بہتر انجام ہے، تقرب کا مقام اور بہتر انجام. حالانکہ وہ مالدار تھے، کیونکہ اس مال کے ذریعے ہوا کو مسخر کرنے اور یہ ساری نعمتوں کے باوجود اللہ کے قریب ہو گئے. اگر آپ کو ذہانت ملی ہے، اگر آپ کو ٹیلنٹ ملا ہے، کوئی آرٹ اللہ نے آپ کو دیا ہے، کچھ بھی دیا اللہ نے آپ کو، کبھی نہ سوچیں کہ اچھا پتہ نہیں اللہ تعالیٰ دے کے ہم سے ناراض تو نہیں. نہیں، ناراض نہیں ہے، فضل ہے، بس اسے استعمال کر لیں اچھے کاموں میں اور کمائی کر لیں، اس سے بزنس کر لیں، اللہ سے سودا کر لیں. اور ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کا ذکر کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ شیطان نے مجھے سخت تکلیف اور عذاب میں ڈال دیا ہے. کہتے ہیں اتنی بیماری ہو گئی تھی اور ہر وقت شیطان وسوسے ڈالتا، دیکھا تم اتنی عبادت کرتے ہو رب کی اور دیکھو تمہارے ساتھ رب نے کیا کیا.
کہتے 18 سال بیماری میں مبتلا رہے، ہم نے اسے حکم دیا اپنا پاؤں زمین پہ مار، یہ ہے ٹھنڈا پانی نہانے کے لیے اور پینے کے لیے، ہم نے اسے اس کے اہل و عیال واپس دیا اور ان کے ساتھ اتنے ہی اور دگنے اپنی طرف سے رحمت کے طور پر، اور عقل و فکر رکھنے والوں کے لیے درس کے طور پہ، نصیحت کے طور پہ، ذکرا، اور ہم نے اس سے کہا تنکوں کا ایک مٹھا لے اور اسے مار دے، اپنی قسم نہ توڑ، ہم نے اسے صابر پایا، نعم العبد، کیا خوبصورت ٹائٹل، نعم العبد، اچھا بندہ، عمدہ بندہ، انہ اواب، ہر نعم العبد کے ساتھ آپ دیکھیں اواب، اپنے رب کی طرف بہت رجوع کرنے والا، اس کی طرف پلٹنے والا، ہر چیز میں وہی یاد آنے والا، خوشی اور غم میں اسی کا دل میں احساس. اور ہمارے بندوں ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کا ذکر کرو، بڑی قوت عمل رکھنے والے اور دیدہور لوگ تھے، ہم نے ان کو ایک خالص صفت کی بنا پر برگزیدہ کیا تھا اور وہ دار آخرت کی یاد تھی، یقیناً ہمارے ہاں ان کا شمار چنے ہوئے نیک بندوں میں ہے. ان سب کو بھی اللہ نے چن لیا، اللہ ہم سب کو بھی چن لے. اور وہ دار آخرت کی یاد تھی، کیوں چنا؟ کہ دنیا سے بڑھ کے آخرت کے بارے میں زیادہ سوچتے تھے. یقیناً ہمارے ہاں ان کا شمار چنے ہوئے نیک اشخاص میں ہے. اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل علیہم السلام، ان کا ذکر کرو، یہ سب نیک لوگوں میں سے تھے، من الاخیار، چنے ہوئے لوگوں میں سے، سلیکٹڈ. ہذا ذکرن، یہ ایک ذکر تھا، اب سنو کہ متقی لوگوں کے لیے یقیناً بہترین ٹھکانہ ہے، یعنی اور بھی جو ان کی راہ پہ چلے گا ان کے لیے بھی اچھا بدلہ ہے، ہمیشہ رہنے والی جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوں گے، آٹومیٹک ڈورز پہلے ہی سے کھلے ہوئے، ان میں وہ تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے، خوب خوب پھل اور مشروبات طلب کر رہے ہوں گے، اپنا گھر ہوگا نا، تکلف کاہے کا، اور ان کے پاس شرمیلی ہمسن بیویاں ہوں گی، ہم عمر بیویاں، قاصرات الطرف، نگاہیں جھکانے والی. یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں حساب کے دن عطا کرنے کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے، یہ ہمارا رزق ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں. انہا زال رزقنا ما لہو من نفاد، یہ تو ہے متقیوں کا انجام، اور سرکشوں کے لیے بدترین ٹھکانہ ہے جہنم، جس میں وہ جھلسے جائیں گے، بہت ہی بری قیامگاہ یہ ہے ان کے لیے، بس وہ مزہ چکھے کھولتے ہوئے پانی اور پیپ لہو اور اسی قسم کی دوسری تلخیوں کا. وہ جہنم کی طرف اپنے پیروکاروں کو آتے دیکھ کر آپس میں کہیں گے، یہ ایک لشکر تمہارے پاس گھسا چلا آ رہا ہے، کوئی خوش آمدید ان کے لیے نہیں، یہ آگ میں جھلسنے والے ہیں. وہ ان کو جواب دیں گے، نہیں بلکہ تم ہی جھلسے جا رہے ہو، کوئی خیر مقدم تمہارے لیے نہیں، تم ہی تو یہ انجام ہمارے آگے لائے ہو، کیسی بری ہے یہ جائے قرار. پھر وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، جس نے ہمیں اس انجام کو پہنچانے کا بندوبست کیا، اس کو دوزخ کا دوہرا عذاب دے، یعنی جو ہمیں یہاں تک لایا اس کو پکڑ. اور آپس میں کہیں گے، کیا بات ہے کہ ہم ان لوگوں کو کہیں نہیں دیکھتے جنہیں ہم دنیا میں برا سمجھتے تھے. بعض اوقات ایسا ہوتا نا، آپ ایک صحیح کام کر رہے ہوتے ہیں، لوگ آپ کو برا کہہ رہے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ آپ تو جائیں گے ہی جہنم میں، حالانکہ وہ جنت میں پہنچ جائیں گے. ہم نے یوں ہی ان کا مذاق بنا لیا تھا یا وہ کہیں نظروں سے اوجھل ہیں؟ بے شک یہ سچی بات ہے، اہل دوزخ میں یہی کچھ جھگڑے ہونے والے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو، میں تو بس خبردار کر دینے والا ہوں، کوئی حقیقی معبود نہیں مگر اللہ، جو یکتا ہے، سب پر غالب، آسمانوں اور زمین کا مالک اور ان ساری چیزوں کا مالک، جو ان کے درمیان ہے، زبردست اور درگزر کرنے والا. ان سے کہو، یہ ایک بڑی خبر ہے جس کو سن کر تم منہ پھیرتے ہو. ان سے کہو، مجھے اس وقت کی کوئی خبر نہ تھی جب ملائے اعلیٰ میں جھگڑا ہو رہا تھا. یہاں پھر حاضر و ناظر کی بات واضح ہو رہی ہے. ما کان لی من علم، مجھے کوئی علم نہ تھا، مجھ کو تو وحی کے ذریعے یہ باتیں صرف اس لیے بتائی جاتی ہیں کہ میں کھلا کھلا خبردار کرنے والا ہوں. جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں، پھر جب میں اسے پوری طرح بنا دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم اس کے آگے سجدے میں گر جاؤ، اس حکم کے مطابق فرشتے سب کے سب سجدے میں گر گئے، مگر ابلیس نے اپنی بڑائی کا گھمنڈ کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا.
رب نے فرمایا اے ابلیس تجھے کیا چیز اس کو سجدہ کرنے سے مانے ہوئی جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ تو بڑا بن رہا ہے یا تو ہے ہی کچھ اونچے درجے کی ہستیوں میں سے؟ اس نے جواب دیا میں اس سے بہتر ہوں، آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے، فرمایا اچھا تو یہاں سے نکل جا، تو مردود ہے اور تیرے اوپر یوم الجزا تک میری لعنت ہے۔ وہ بولا اے میرے رب یہ بات ہے تو پھر مجھے اس وقت تک کے لیے مہلت دے دے جب یہ لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا اچھا تجھے اس روز تک کی مہلت ہے جس کا وقت مجھے معلوم ہے۔ اس نے کہا تیری عزت کی قسم میں ان سب لوگوں کو بہکا کر رہوں گا بجز تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے خالص کر لیا۔ فرمایا تو حق یہ ہے اور میں حق ہی کہا کرتا ہوں کہ میں جہنم کو تجھ سے اور ان سب لوگوں سے بھر دوں گا جو انسانوں میں سے تیری پیروی کریں گے، یعنی جو تکبر اور ضد اور ہٹ دھرمی پہ آئیں گے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو کہ میں اس تبلیغ پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگ رہا اور نہ میں بناوٹی لوگوں میں سے ہوں، تکلف کرنے والوں میں سے کہ دل میں کچھ اور اوپر کچھ۔ یہ تو ایک نصیحت ہے تمام جہان والوں کے لیے، ان ہوا الا ذکر للعالمین، اور تھوڑی مدت ہی گزرے گی کہ تمہیں اس کا حال خود معلوم ہو جائے گا۔ تکلف جو ہے اسلام میں پسندیدہ نہیں، لیکن افسوس کہ ہمارے کلچر میں تکلف رگ و پے میں گس گیا ہے، ہر چیز میں بناوٹ دکھاوا، یہ ایک طرح سے جھوٹ بنتا ہے، دھوکا ہوتا ہے، اور مومن کبھی دھوکا باز ہو نہیں سکتا۔ سورة الزمر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم، اس کتاب کا نزول اللہ زبردست اور دانا کی طرف سے ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کتاب ہم نے تمہاری طرف برحق نازل کی ہے، لہذا تم اللہ ہی کی بندگی کرو دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے، خبردار دین خالص اللہ کا حق ہے۔ رہے وہ لوگ جنہوں نے اس کے سوا دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں، اتخذوا من دونہ اولیاء، کیا کہتے ہیں ان اولیاء کے بارے میں کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ تک پہنچاتے ہیں، وہ تو وسیلہ ہے اللہ تک رسائی کراتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ ہمارے ہاں بھی بہت سے لوگوں کو جب یہ کہا جاتا ہے کہ مانگو بس اللہ سے مانگو انسانوں سے نہیں، تو لوگ کیا کہتے ہیں ہم ان سے نہیں مانگ رہے، ہم تو ان کا وسیلہ لے رہے ہیں یا وہ ہماری سفارش کراتے ہیں۔ تو یہاں پر قرآن میں کھول کے بتا دیا گیا کہ ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو سرپرست نہ سمجھو، کہتے ہیں نہیں ہم ان کی عبادت نہیں کرے، ان سے نہیں مانگ رہے، ان کے ذریعے سے مانگ رہے ہیں۔ اللہ یقیناً ان کے درمیان ان تمام باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، یعنی جو مان کے نہیں دیتے۔ اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا اور منکر حق ہو۔ اگر اللہ کسی کو بیٹا بنانا چاہتا تو اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا برگزیدہ کر لیتا، پاک ہے وہ اس سے کہ کوئی اس کا بیٹا ہو، وہ اللہ ہے اکیلا اور سب پر غالب، اس نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا، وہی دن پر رات اور رات پر دن کو لپیٹتا ہے، اسی نے سورج اور چاند کو اس طرح مسخر کر رکھا ہے کہ ہر ایک وقت مقرر تک چلے جا رہا ہے، جان رکھو وہ زبردست ہے اور درگزر کرنے والا ہے۔ اسی نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا، پھر وہی ہے جس نے اس جان سے اس کا جوڑا بنایا، اسی نے تمہارے لیے مویشیوں میں سے 8 نر اور مادہ پیدا کیے، وہ تمہاری ماں کے پیٹوں میں 3-3 تاریک پردوں کے اندر تمہیں ایک کے بعد ایک شکل دیتا چلا جا رہا ہے، 3 اندھیرے پردے، ظلمات ثلاث۔ کون سے 3؟ ایک پیٹ، دوسرا وم رحم، تیسرا مشیمہ وہ جھلی جس میں بچہ لپٹا ہوا ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کبھی نہیں دیکھا تھا ماں کا پیٹ چاک کر کے کہ کتنے پردوں میں پلتا ہے بچہ، کوئی الٹرا ساؤنڈ مشین نہیں تھی وہاں، کوئی آپریشن کا طریقہ نہیں تھا، پھر یہ علم کہاں سے آیا جو اتنا ایکیوریٹ علم ہے؟ اللہ کی طرف سے یہی علم، یہی چیز دلیل ہے اس قرآن کے سچا ہونے کی۔ یہی اللہ جس کے یہ کام ہے تمہارا رب ہے، بادشاہی اسی کی ہے، کوئی معبود اس کے سوا نہیں، پھر تم کدھر سے پھرائے جا رہے ہو؟ اگر تم کفر کرو تو اللہ تم سے بے نیاز ہے، لیکن وہ اپنے بندوں کے لیے کفر کو پسند نہیں کرتا۔ کفر کیا ہے؟ حق کا انکار۔ اور اگر تم شکر کرو تو اسے وہ تمہارے لیے پسند کرتا ہے۔
کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، آخرکار تم سب کو اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو، وہ تو دلوں کا حال تک جانتا ہے، دل کی باتیں بھی جانتا ہے۔ انسان پر جب کوئی آفت آتی ہے تو وہ اپنے رب کی طرف رجوع کر کے اسے پکارتا ہے، پھر جب اس کا رب اسے اپنی نعمت سے نواز دیتا ہے تو وہ اس مصیبت کو بھول جاتا ہے جس پر وہ پہلے پکار رہا تھا، اور دوسروں کو اللہ کا ہمسر ٹھہراتا ہے تاکہ اس کی راہ سے گمراہ کرے۔ جیسے عموماً ہم کیا کرتے، جب بیمار ہوتے تو کہتے یا اللہ صحت دے، جب صحت ہو جاتی کہتے ہیں فلان ڈاکٹر سے صحت ہو گئی۔ کیوں نہیں یہ کہتے کہ اللہ نے سبب پیدا کیا، اللہ نے سن لی اور وسیلہ پیدا کر دیا اور صحت ہو گئی۔ تو اصل کریڈٹ اللہ ہی کو دینا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے کہو کہ تھوڑے دن اپنے کفر سے لطف اٹھا لے، یقیناً تو دوزخ میں جانے والا ہے، کیا اس شخص کی روش بہتر ہے یا اس کی جو مطیع فرمان ہے، رات کی گھڑیوں میں کھڑا رہتا اور سجدے کرتا ہے، آخرت سے ڈرتا اور اپنے رب کی رحمت سے امید لگاتا ہے۔ ان سے پوچھو کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ علم والا اور لا علم ایک نہیں ہوتا، نصیحت تو عقل رکھنے والے ہی قبول کرتے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل یا عبادی الذین آمنوا، آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو جو ایمان لے آئے ہو، کیا کرو؟ اتقوا ربکم، اپنے رب کا تقوی اختیار کر لو۔ للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، جن لوگوں نے اس دنیا میں نیک رویہ اختیار کیا ان کے لیے بھلائی ہے، اور خدا کی زمین وسیع ہے، صبر کرنے والوں کو تو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دیجئے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اسی کی بندگی کروں، اس کی بندگی، یعنی دین سارے کا سارا اللہ کا ہو جائے، ساری امیدیں اس سے وابستہ، سجدہ اس کے آگے، دعا اس سے مانگی جائے، رجوع اس سے کیا جائے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے میں خود مسلم بنوں۔ کہو اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے ایک بڑے دن کے عذاب کا خوف ہے۔ کہہ دو کہ میں تو اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر کے اسی کی بندگی کروں گا، تم اس کے سوا جس کی بندگی کرنا چاہتے ہو کرتے رہو۔ کہو اصل دیوالیے تو وہی ہیں جنہوں نے قیامت کے روز اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو گھاٹے میں ڈال دیا۔ خوب سن رکھو، یہی کھلا دیوالیہ ہے۔ لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل ذالک یخوف اللہ بہ عبادا یا عباد فاتقون، ان پر آگ کی چھتریاں اوپر سے بھی چھائی ہوئی ہوں گی اور نیچے سے بھی، یہ وہ انجام ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ بس اے میرے بندوں، میرے غضب سے بچو۔ ہم لوگوں کی ناراضگی کی کتنی فکر کرتے ہیں، فلاں روٹ نہ جائے، فلاں ناراض نہ ہو، ہائے اگر یہ غلط کام نہیں کریں گے تو فلاں ناراض ہو جائے گا، لیکن اللہ کے غضب سے، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی فکر نہیں ہم کو۔ بخلاف اس کے جن لوگوں نے طاغوت کی بندگی سے اجتناب کیا، طاغوت کیا؟ ہر وہ طاقت جو اللہ کی بندگی سے ہٹائے، سرکش طاقت، اور اللہ کی طرف رجوع کر لیا، ان کے لیے خوشخبری ہے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بشارت دے دو میرے ان بندوں کو جو بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس کے بہترین پہلو کی پیروی کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت بخشی ہے، یہی عقل مند لوگ ہیں، یعنی صرف اندھا دھن نہیں سنتے، سن کے غور کرتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص کو کون بچا سکتا ہے جس پر عذاب کا فیصلہ چسپا ہو چکا ہو؟ کیا تم اسے بچا سکتے ہو جو آگ میں گر چکا ہو؟ البتہ جو لوگ اپنے رب سے ڈر کر رہے، ان کے لیے بلند عمارتیں ہیں، منزل پہ منزل بنی ہوئی۔ آج ہم دنیا میں بڑے خوش ہوتے ہیں، اسکائی اسکریپرز بن گئے، دیکھو کتنی ترقی ہو گئی۔ اللہ نے 1400 سال پہلے جنت میں سارے آئیڈیاز دے دیے، ساری آرکیٹیکچر کے۔
عمارتیں منزل پہ منزل بنی ہوئی جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کبھی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کو سوتوں اور چشموں اور دریاؤں کی شکل میں زمین کے اندر جاری کیا، پھر اس پانی کے ذریعے سے وہ طرح طرح کی کھیتیاں نکالتا ہے جن کی قسمیں مختلف ہیں، پھر وہ کھیتیاں پک کر سوکھ جاتی ہیں، پھر تم دیکھتے ہو کہ وہ زرد پڑ گئی، پھر آخر کار اللہ ان کو گھس بنا دیتا ہے۔ در حقیقت اس میں ایک سبق ہے عقل رکھنے والوں کے لیے۔ کیا سبق ہے وہ؟ کہ ہر چیز ابتدا میں چھوٹی ہوتی، پھر وہ خوب زینت پکڑ، پھر وہ ختم ہو کے رہ جاتا ہے۔ دنیا کی ہر چیز کا یہی انجام ہے، اس لیے کسی بھی نعمت میں پھولنا نہیں چاہیے۔ اب کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، سینہ اسلام کے لیے کھول دیا اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک روشنی پر چل رہا ہو، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس نے ان باتوں سے کوئی سبق نہ لیا ہو؟ تباہی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جن کے دل اللہ کی نصیحت سے اور سخت ہو گئے، ہدایت کی بجائے اور بھٹک گئے، بہک گئے، وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ سینہ اسلام کے لیے کھلنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ اسلام کے کسی حکم پر کوئی خلجان، تذبذب، شک باقی نہ رہے، اور کسی خطرے کا، نقصان کا احساس انسان کو حق بات قبول کرنے سے نہ روکے۔ اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے بہترین کلام اتارا ہے، قرآن، کتابن، ایک کتاب، متشابہن، جو متشابہ ہے، جس کے تمام اجزاء ہم رنگ ہیں، مسانیہ، بار بار دہرائی جانے والی، ریپیٹیشن ہے اس میں، تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، اسے سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں۔ ہم سب اپنا حساب لیں، کیونکہ میرے رونگٹے آپ محسوس نہیں کر سکتے، آپ کی مجھے نہیں پتا، تو ہم میں سے ہر شخص اپنا جائزہ لے کہ واقعی ہمارے اندر یہ صفت پیدا ہو گئی کہ اللہ کا کلام سن کے ہمارے دل اچھلیں اور ہمارے جسم محسوس کرے اور ہماری رگ و پے اس نشے سے سرشار ہو جائے اور اس عذاب کو محسوس کرنے لگے، پھر ان کے جسم اور ان کے دل نرم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ یہ قرآن کا اثر ہونا چاہیے دلوں پر، یہ اللہ کی ہدایت ہے جس سے وہ راہ راست پہ لے آتا ہے جسے چاہتا ہے، اور جسے اللہ ہی ہدایت نہ دے اس کے لیے کوئی ہدایت دینے والا نہیں، یعنی کسی انسان کے بس میں نہیں کسی کو ہدایت دینا۔ یہاں پر کتاباً متشابہن کی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی امت کے بارے میں تین چیزوں سے ڈرتا ہوں، نمبر ایک مال کی کثرت کی وجہ سے باہم حسد اور بغض، اور یہ کتنا نظر آتا ہے، نمبر دو آیات متشابہات کی تفسیر کی تلاش، کہ جو متشابہ کا مطلب یہ ہے کہ جس میں دو معنی پائے جا سکتے ہیں، ان کی تفسیر کے پیچھے پڑنا، اور نمبر تین اہل علم کی عزت نہ کریں گے بلکہ ان کو ضائع کر دیں گے اور کچھ ان کی پرواہ نہ کریں گے۔ اور یہی انجام ہمارے سامنے آج ہے کہ ہمارے ہاں خصوصاً علم دین کی جو ناقدری ہے وہ علماء کی وجہ سے ہے، یعنی علماء کی قدر نہیں، لہذا جو کچھ وہ بتاتے ہیں اس بات کی بھی قدر نہیں، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اسلاف کے اندر استاد کی عزت اور قدر اور اس کی محبت یہ نمایاں پہلو رہے ہیں۔ والدین کی عزت کے بغیر والدین کی اطاعت نہیں ہو سکتی، استاد کی عزت کے بغیر اس کی بات سمجھ نہیں آ سکتی۔ پھر فرمایا اب اس شخص کی بدحالی کا تم کیا اندازہ کر سکتے ہو جو قیامت کے روز عذاب کی سخت مار اپنے منہ پہ لے گا، یعنی سرکش انسان، ایسے ظالموں سے تو کہہ دیا جائے گا اب چکھو مزہ اس کمائی کا جو تم کرتے رہے تھے، ان سے پہلے بھی بہت سے لوگ اسی طرح جھٹلا چکے ہیں، آخر ان پر عذاب ایسے رخ سے آیا جدھر ان کا خیال بھی نہ جا سکتا تھا، پھر اللہ نے ان کو دنیا ہی کی زندگی میں رسوائی کا مزہ چکھایا، اور آخرت کا عذاب تو اس سے شدید تر ہے، کاش یہ لوگ جانتے۔ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو طرح طرح کی مثالیں دی ہیں کہ یہ ہوش میں آئیں، یعنی بات کو سمجھیں، ایک ہی مضمون بار بار ڈفرنٹ طریقوں سے پیش ہوتا ہے، ایسا قرآن جو عربی زبان میں ہے جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں،
تاکہ یہ برے انجام سے بچیں. اللہ ایک مثال دیتا ہے, ایک شخص تو وہ ہے جس کی ملکیت میں بہت سے کج خلقاں کا شریک ہیں جو اسے اپنی اپنی طرف کھینچتے ہیں, اور دوسرا شخص پورے کا پورا ایک ہی آقا کا غلام ہے. کیا ان دونوں کا حال برابر ہو سکتا ہے؟ یعنی ایک شخص جس کا مالک و مولا صرف اللہ, ہر حاجت اسی سے, ہر چیز میں اسی کی طرف رجوع, اور ایک جو کبھی اس در پہ اس پہ اس پہ, یہ ایک جیسے نہیں ہو سکا, کیونکہ وہ کس کس کو راضی کرے گا. اس میں آپ دیکھیں کہ بات سمجھنے کے لیے چھوٹی سمپل سی مثال جو آپ کی روزمرہ زندگی میں بھی دیکھتے ہوں گے, کہ ایک ماسی ہے جو کئی گھروں میں کام کرتی, جس گھر میں جاتی وہی ناراض, دیر سے آئی ہو, صبح آنا, شام, ابھی پہنچ, صبح جاتی کہتی صبح صبح آ گئی ہو, جہاں لیٹ جاتی اچھا اس وقت آئی ہو, کوئی اس سے راضی نہیں ہوتا. اور ایک ماسی جو صرف ایک ہی گھر میں کام کرتی, تو ان دونوں کی حالت میں بہت فرق ہے. فرمایا ایک شخص جس کے بہت سے آقا بنے ہوئے, کبھی وہ دل کی مانتا ہے, کبھی لوگوں کی, کبھی معاشرے کی, کبھی کسی کی, کبھی کسی کی, اور ایک وہ جو صرف اللہ کی مانتا ہے. تو ان دونوں کا حال مختلف ہے. امن میں کون ہے؟ جو صرف اللہ کی. ایک نہ اور سو سکھ. ایک دفعہ لوگوں کو بتا دیں کہ یہ اللہ کی نافرمانی کا کام ہے, میں نے نہیں کرنا, اور اس کے بعد امن ہی امن, ورنہ ہر ایک نیا مشورہ دے گا. اور دوسرا شخص پورا کا پورا ایک ہی آقا کا غلام, کیا دونوں کا حال برابر ہو سکتا ہے؟ الحمدللہ, مگر اکثر لوگ نادانی میں پڑے ہوئے ہیں. انک میتن و انہم میتون ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو بھی مرنا ہے. انک میتن, اب یہ بہت سے لوگ اس پہ بھی جھگڑا کرتے رہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے کہ نہیں, آپ کے لیے فوت ہونے کا لفظ نہ بولو. دیکھیں انسان کیا ہے, تو قرآن میں فوت ہونے کا لفظ بولا ہوا, انک میتن و انہم میتون, اور یہ سب بھی فوت ہونے والے ہیں, مرنے والے ہیں. کیونکہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے تو آپ کو قبر میں کیوں دفنایا گیا, جنازہ کیوں پڑا گیا, کفن کیوں پہنایا گیا؟ مرنا کوئی توہین کی بات نہیں ہے, اس میں کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ مرنے کے بعد ہر ایک کے ساتھ معاملہ کیا ہے. آپ یوں سمجھیں کہ مرنا ایسے کہ جیسے اس کمرے سے نکل کے اس میں چلے جائیں آپ, اس میں کوئی بے عزتی کی بات ہے؟ جیسے مثلا کل ہم اندر پڑھ رہے تھے, آج باہر آ گئے ہیں, تو اس میں کیا برا ہے؟ کوئی حرج نہیں. اگر کوئی کہے نہیں تو یہ میری تو توہین ہے, میں تو صرف اندر ہی بیٹھ کے پڑھ سکتی ہوں, اور اندر بیٹھنا عزت کی بات ہے اور باہر آنا بے عزتی کی, تو یہ تو ایک بالکل بیکار سی بات ہوگی. کیونکہ عزت اور ذلت کا معیار یہ نہیں ہے کہ ادھر ہو کہ ادھر ہو, بات یہ ہے کہ کہیں بھی ہو تو مقام کیا ہے. انک میتن و انہم میتون ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون. آخر قیامت کے روز تم سب اپنے رب کے حضور اپنا مقدمہ پیش کرو گے, وہاں تم جھگڑو گے. کیونکہ ایسی باتوں میں اختلاف کر کے دنیا میں تو نتیجہ نہیں نکال سکتے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کچھ سوالوں کے جواب. کسی نے کہا ہے کہ آپ تفسیر بریل میں بھی لکھیں, اگر کوئی شخص اس سلسلے میں کوئی مدد کر سکتا ہو, کوئی آئیڈیا, کوئی مشورہ, کوئی ہیلپ, تو پلیز نابینا لوگوں کے لیے تفسیر یا ترجمے کا جو کام ہے اس کو کیا جا سکے, ہم اس کے لیے انشاءاللہ تیار ہیں, لیکن آپ کی مدد اور رہنمائی چاہیے ہوگی, کیونکہ میرا اپنا ذاتی اس معاملے میں کوئی ایکسپیرینس ہے نہیں, لیکن تعاون جو ہو بھرپور کر سکتی ہوں انشاءاللہ. اچھا, یہ کسی نے لکھا, قبر میں ہمیں سنیلز اور مٹی کے کیڑے کھائیں گے. یہ مجھے نہیں پتا, کیونکہ وہ مٹی میں رہتے ہیں, مے بی. اور ہندوؤں کا کیا بنے گا, ان کو تو جلایا جاتا ہے, جلا کے بھی راکھ تو زمین میں ہی رہتی ہے نا, زمین سے باہر تو نہیں جا سکتی. انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا کورس کے لیے ٹرانسپورٹیشن ہوگی. ہمارا عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب کورس شروع ہوتا ہے تو جو ایک علاقے سے بہت سے لوگ آنے والے ہیں ان کو باہم ملا کے ٹرانسپورٹ کا انتظام کر دیتے ہیں, جو پے کر سکتے ہوں کر دیتے ہیں, جو نہ کر سکتے ہوں ان کے لیے ہم پیمنٹ کا بھی انتظام کرتے ہیں. تو اس لیے ٹرانسپورٹ کے بارے میں آپ زیادہ پریشان نہ ہوں. جب آپ جوائن کریں گے تو پہلے دن میں آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ کون کس علاقے سے آ رہا ہے, اگرچہ ہم آپ کے فارمز کے ایڈریس کے ذریعے بھی خود بھی اسکروٹنی کر کے گروپنگ کریں گے کہ کس علاقے سے آنے والے کتنے ہیں, تاکہ اگر وہ کوئی اپنی گاڑی میں آ رہا ہے دوسرے کو پک کر لے, اگر کسی کو ٹرانسپورٹ چاہیے تو کرائے پہ وینز کا انتظام کیا جائے. یہ انشاءاللہ بعد میں آپ کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. بعض علماء کہتے ہیں کہ فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد کل واللہ ملانے کی اجازت نہیں ہے. جی ہاں, فرض اور سنت میں یہی فرق ہے کہ فرض میں دو رکعتوں میں وہ پڑھا جاتا ہے, جبکہ سنت میں چاروں رکعتوں میں سورت ساتھ پڑھی جاتی.
قرآن میں جو سجدے آئے ان کی ادائیگی کا طریقہ بتا دیجیے. اس میں یہ کہ جب آپ قرآن پڑھ رہے ہوں تو اس وقت آپ قبلہ رخ ہو کے ایک سجدہ جیسے نماز کا کرتے ہیں ایسے ہی کر لیجئے. چونکہ لفظ نمل اچھا ساؤنڈ کرتا ہے تو کسی لڑکی کا نام رکھ سکتے ہیں, مانا اس کا چونٹی ہے, آپ دیکھ لیجئے اگر آپ کو پسند ہے تو رکھ لیجئے. کیا ایسے نفل پڑھنے کی اجازت ہے جن کی ہر رکعت میں سورت فاتح کے بعد کل ہو اللہ 12 یا اس سے زیادہ مرتبہ پڑھا جاتا ہے؟ یہ ایک خود ساختہ اضافہ ہے دین میں, ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ خود سے تعداد مقرر کر کے نماز میں آپ شامل کر لیں. باہر بیٹھ کے آپ جتنی مرضی دفعہ پڑھیں لیکن نماز کو اسی طرح رہنے دیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی. کیا پیریڈز کے بعد پاک ہونے کا خاص طریقہ فالو کرنا لازم ہے جیسا بہشتی زبر میں بتایا گیا کہ پہلے دائیں کندھے پہ 3 بار پانی پھر بائیں پہ وغیرہ وغیرہ؟ تو بات یہ ہے کہ یہ افضل ہے, مستحب ہے, پسندیدہ ہے کہ ہر کام دائیں طرف سے شروع کیا جائے, لیکن اگر آپ کو یاد نہ رہے تو غسل ہو جائے گا. انسان چونکہ غلطی کا پتلا ہے لہذا کنسنٹریشن کے باوجود نماز پڑھتے وقت تیسری رکعت میں گمان ہوتا ہے کہ شاید چوتھی ہے. ایسی صورت میں ایک فالتو رکعت پڑھنے کی اجازت ہے؟ جی بالکل, بلکہ پڑھنی چاہیے. جب شک ہو جائے کہ 3 پڑھی ہے یا 4 تو 4 پڑھ کے سجدہ سہو کر لیں. کیا آپ استخارے کی خواب کی تعبیر بتا دیتے ہیں؟ نہیں, میں اصل میں بہت سمجھدار نہیں ہوں اس لیے میں معافی چاہتی ہوں تعبیر بتانے سے, شاید کہیں غلطی نہ کر جاؤں. میں تفسیر القرآن پہلی مرتبہ پڑھنے کی خواہش مند ہوں, اگرچہ ترجمہ کئی مرتبہ پڑھ چکی ہوں. آپ سے درخواست ہے کہ کسی اچھی کتاب بما مصنف بتائیں. آپ کسی اچھے استاد کو تلاش کریں کیونکہ صرف کتاب پڑھنے سے علم نہیں آتا جب تک کہ استاد کے ساتھ نہ بیٹھا جائے. ہم نے شروع کے سپارے میں پڑھا تھا کہ مومنوں کو یہودی اور نصارہ کو قتل کر دینا چاہیے. یہ کہاں پڑھا تھا؟ مجھے تو یاد نہیں ہے. آج کل کے گلوبلائزیشن کے دور میں میرے جیسے بہت سے مسلم طالب علموں نے امریکی یونیورسٹیوں سے تعلیم حاصل کی, تو یہ بہتر نہ ہوگا کہ ہم ان کی مخالفت کی بجائے تعاون کریں؟ مجھے خود ایسی یونیورسٹیوں میں پڑھنے کا اتفاق ہوا ہے. اسلام نے یہ نہیں کہا کہ آپ ہر راہ چلتے کافر کو پکڑ کے اس کی درگت بنانا شروع کر دیں. اس میں یہ ہے کہ آپ ہر ایک کے ساتھ حسن اخلاق کریں, اچھی طرح پیش آئیں. کب جنگ کا حکم ہے؟ جب وہ جنگ کرنے کو آئیں. جب وہ آئیں گے تو کیا آپ بیٹھے رہیں گے؟ پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ کو اٹھنا پڑے گا ورنہ مار دیں گے آپ کو. ہمیں کیسا پتہ چلے کہ صحیح بخاری اور مسلم واقعی اوتھینٹک ہیں؟ جیسے کسی بھی چیز کا پتہ چلاتے ہیں کہ خالص ہے یا نہیں, پانی خالص ہے یا نہیں, دودھ ہے یا نہیں, طریقے ہیں نا معلوم کرنے کے, ایسے اس کے بھی طریقے ہیں. اور اگر آپ یہ ہمارا کورس کریں تو انشاءاللہ آپ کو یہ طریقے بتائیں گے. منگنی کے اسلام میں کیا حیثیت ہے؟ منگنی ایک عہد ہوتا ہے. کیا اس کو توڑ کر کہیں اور کی جا سکتی؟ بغیر وجہ کے عہد کو توڑنا نہیں چاہیے کیونکہ عہد کے بارے میں پوچھا جائے گا. لیکن اگر کوئی لڑکے اور لڑکی میں مفاہمت کا اندیشہ ہو کہ نہیں ہو سکتی تو پھر بہتر ہے نکاح سے پہلے ہی ختم کر دیں کہ ایسا نہ ہو کہ بعد میں بڑی مشکلات آئیں. لیکن یہ ہر ایک کا انڈیویجول فیصلہ ہے, اس میں کوئی فتویٰ نہیں دیا جا سکتا. یہ چند صورتوں سے پہلے یاسین, الف لام, میم وغیرہ کا کیا مطلب ہے؟ ان کا مطلب بعض علماء نے کیا ہے لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مطلب بتایا نہیں گیا. اصل میں یہ خوبصورت ساؤنڈز بھی ہیں کہ متوجہ کرنے کے لیے جب انہی حروف کو الگ الگ پڑھا جائے تو جس طرح ساؤنڈ کرتا ہے. انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل آپ کو سال کے کورس میں بتاؤں گی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب الیک.